بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين صلوات اللهم صل على سامعین محترم, بالکل ذہنی طور پر جس کیفیت سے آپ حضرات ابھی دو چار تھے, وہاں سے ذہن کو منتقل کر کے اس ذکر کی طرف متوجہ ہونے کا مرحلہ ہے. اتنی آسانی سے موڈ کا بدلنا بڑا دشوار ہوتا ہے, لیکن جب یہ تصور کیجئے گا کہ جو کچھ آپ ابھی تک کر رہے تھے وہ یہ اب جو لمحات شروع ہو رہے ہیں, ان لمحات کو قائم رکھنے کے لیے کر رہے تھے, اس لیے وہ کاوش غیر مربوط نہیں ہے, اس کا ربط ہے اس سلسلے سے. تھوڑا سا مجھے ایک ذاتی سا احساس ہے, ایک ٹوٹا پھوٹا سا دائرہ مجھ سے بھی وابستہ ہے. چھ سال سے کچھ تعمیرات وغیرہ میرے بھی سپرد ہیں. میں بہر طور آپ حضرات کے مقابلے میں اس معاشرے سے تعلق رکھتا ہوں جو معاشی اعتبار سے آپ کے مقابلے میں پسماندہ کہلائے گا. اس کے باوجود چھ سال میں ایک عظیم الشان عمارت اپنے تمام حسن و جمال کے ساتھ معرض وجود میں آ چکی ہے, اور یہ بتاتے ہوئے مجھے کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں ہوتی کہ آج تک نہ اپنے وطن میں اور نہ بیرون وطن کہیں بھی مجھے فنڈ ریزنگ کی ضرورت پیش نہیں آئی. یہ نہیں کہ میرے پاس ذاتی وسائل تھے جس سے عمارت بن گئی, نہیں, بس یوں کہیے کہ میں نے اس معاشرے میں جو بظاہر آپ حضرات کے مقابلے میں معاشی طور پہ پسماندہ ہے, اس میں لوگوں کے جذبے کی یہ شدت دیکھی کہ بغیر ہاتھ پھیلائے ضرورت پوری ہوتی رہی. کاش یہاں ایک ایک دروازے پہ آج جو دستک دی گئی ہے وہ نہ دینی پڑتی. ہر شخص اپنی ذمہ داری اور فرض کو محسوس کرتا تو آج آپ بھی یہ فخر سے کہہ سکتے تھے کہ جو کچھ جس نے دیا ہے, حالات سے مجبور ہو کے نہیں دیا, ارد گرد بیٹھے ہوئے لوگوں کے دباؤ کے تحت نہیں دیا, بلکہ اپنے منشا اور رضا سے دیا ہے. تو اگر آج یہ کوتاہی ہم سے ہو گئی ہے تو کم از کم آئندہ تو نہ ہو. ہر شخص اپنی ذمہ داری محسوس کرے تو یہ مسائل بڑے معمولی مسائل ہیں. یہ جو آپ کے حالات ہیں, کل حساب لگا کے بتایا گیا کہ اگر آپ حضرات 1000 روپے دے دیں, یا ابھی آج بات ہوئی کہ جو چائے کی ایک پیالی صرف روزانہ کے حساب سے دے دیجئے تو اس ادارے کو چار چاند لگ جائیں گے. بہر طور جو کچھ ہوا ماشاءاللہ سے آپ حضرات کا یہ بھی جذبہ قابل تعریف ہے, لیکن کاش کہنے کی ضرورت نہ پیش آتی اور اس جذبے کا اظہار ہر طرف سے خود بخود ہو جاتا. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں تھوڑی سی جلد بازی سے کام لیا,
ہمارے ان احباب نے جنہوں نے فنڈ ریزنگ کی. اگر کچھ دیر صبر کرتے تو غالباً آپ سے کہنے کی ضرورت نہ پیش آتی. خدا کے فضل سے سب جذبہ ایثار سے سرشار مومن یہاں تشریف فرمائے, یہ خود دے دیتے. اور اگر آج انہوں نے جلد بازی کی ہے تو کل آپ جلد بازی کیجئے, کوئی آئے بغیر آپ ان تک پہنچ جائیں. آپ حضرات جس سلسلہ کلام کو سن رہے ہیں اس سلسلہ کلام کے نتیجہ خیز مرحلے میں داخل ہوتے ہوئے میں آپ کی آج کی ان کاوشوں کو بھی اس سے مربوط کرتا ہوں کہ اگر ایک مرتبہ بھی ہم نے یہ سوچ لیا کہ ہم کون ہیں تو پھر ہمارے لیے ایسے مراحل پر قدم آگے بڑھانا بالکل متوقع بھی ہوگا اور یہی ہمارا طرز عمل ہوگا. ہم کون ہیں, کیا تعارف ہے ہمارا, اس سلسلے میں ایک بات عام طور پر جب تعارف کہیں کرایا جائے تو پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ آدمی اپنا نام بتاتا ہے. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں اپنے مسلک کا تعارف کراؤں تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ میں اپنا کیا نام بتاؤں. عام طور پر جو سب سے رائج نام ہے ہم شیعہ کہلاتے ہیں, لیکن کیا شیعہ آپ کا نام ہے, آپ نے رکھا ہے یہ نام؟ لفظ شیعہ تنہا کوئی معنی نہیں رکھتا. شیعہ پیروی کرنے والے کو کہتے ہیں, کسی کا ساتھ دینے والے کو کہتے ہیں. اب جب تک اس کے ساتھ یہ نہ لگایا جائے کہ کس کا شیعہ, اس وقت تک شیعہ کے کوئی معنی نہیں. چنانچہ بالعموم ہمارے لیے لفظ یہ استعمال کیا جاتا ہے کہ شیعان علی ہیں, شیعان حیدر کردار ہیں, تب تو بامانی بن جاتا ہے. خالی شیعہ لفظ جو ہے وہ کوئی مفہوم نہیں رکھتا, اس کو کسی نہ کسی ذات کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا پڑے گا, تب معنی پیدا ہوں گے. یہ شیعہ ہم نے اپنا نام نہیں رکھا, ہم نے اپنے کو شیعہ نہیں کہا. ہمیں ہمارے بھائی بتاتے ہیں کہ صورت احوال یہ تھی کہ جنگ جمل اور اس کے بھی بعد جنگ صفین میں جب مسلمان آپس میں لڑ رہے تھے تو ایک گروہ شیعان علی کہلاتا تھا, ایک گروہ شیعان عثمان کہلاتا تھا. جو شی کہلاتا اس لیے تھا کہ جو علی کا ساتھ دے رہے تھے اس کے لیے عربی زبان میں لغت کے اعتبار سے ڈکشنری کا یہی لفظ استعمال ہو سکتا تھا, علی کے ساتھی یا حضرت عثمان کے ساتھی, اس اعتبار سے نہیں کہ حضرت عثمان میدان میں موجود تھے, یعنی ان کے انتقام کی آواز اٹھانے والے, تو وہ شیعان عثمان کہلائے, ورنہ حقیقتاً تو وہ شیعان معاویہ تھے, اس لیے کہ معاویہ کے جھنڈے تلے وہ لوگ جمع تھے حضرت عثمان کا نام لے کر. تو بہر طور شیعان علی یعنی لغت کے اعتبار سے لفظ استعمال ہوا, ڈکشنری میننگز میں استعمال ہوا کہ جو لوگ علی کے ساتھی ہیں, عربی میں ان کو یہی کچھ کہا جا سکتا تھا. علی کی پارٹی, علی کی جماعت, علی کا گروہ, اس کے لیے لفظ استعمال ہوا شیعان علی. اب یہ نام نہیں ہے, یہ ان کی صرف جو پوزیشن ہے اس کو بیان کرنے کے لیے ایک لفظ ہے. بعد میں یہی لفظ رفتہ رفتہ لوگوں کی زبان پہ جاری ہو گیا اور ہم شیعہ کہلانے لگے گئے. یعنی ہمارا نام شیعہ نہیں ہے, یہ نام صرف حالات میں کہ دوسرا فریق دستبردار ہو گیا اس نام سے اور ہمارے نام ہمارے ساتھ پھر یہی نام لگتا رہا. ہمارا کوئی نام نہیں ہے سوائے اس نام کے جو اللہ اور رسول نے اس ابتدائی پیغام کے مرحلے پہ دیا ہے. یہ نام تو دنیا نے, آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج تک مسلمان یہ بھی طے نہیں کر سکے کہ ہمیں کس نام سے پکاریں. کبھی شیعہ کہتے ہیں, کبھی رافضی کہتے ہیں, کبھی سبائی کہتے ہیں, کبھی جعفری کہتے ہیں, اس میں سے کچھ اچھے پہلو رکھتے ہیں, کچھ معنی کچھ برے معنی رکھتے ہیں. بہر طور ان سب ناموں سے ہمیں پکارتے رہے, اس لیے کہ ہمارا کوئی نام نہیں تھا. اس کے مقابلے میں یقیناً لائق مبارکباد ہیں ہمارے بھائی جن کا باقاعدہ نام ہے, جن کو اہل سنت والجماعت کے بڑے خوبصورت وجیہ نام کے ساتھ پکارا جاتا ہے. لیکن
میرے ذہن میں اپنے نام سے محروم ہونا اور ان کا صاحب نام ہونا کچھ اور سوالات پیدا کرتا ہے. اور وہ یہ کہ نام رکھنے کی ضرورت اس وقت پیش آتی ہے جب کوئی گروہ کسی گروہ سے الگ ہو رہا ہوتا ہے. سوال یہ ہے کہ اگر کسی گروہ کا دیکھیے, آج دنیا پوری ملت اسلامیہ کو تقسیم کر دیتی دو گروہوں میں, یا تو یہ شیعہ ہیں یا اہل سنت ہیں. شیعہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا نام نہیں ہے, اور یہ تاریخی حقیقت ہے کہ یہ لفظ نام ہے ہی نہیں, یہ تو صرف ان کی سیاسی پوزیشن کا نام ہے, یا اس کو مذہبی پوزیشن کہہ لیجئے کہ وہ کس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, کس گروہ کے ساتھ ان کی پہچان ہے, یہ نام نہیں ہے. ہاں, اہل سنت والجماعت باقاعدہ نام ہے. تو یہ نام کب رکھا گیا اور کیوں رکھا گیا؟ اگر کوئی گروہ مسلمانوں میں سے الگ ہوتا تو مسلمان جو باقی بچتے وہ تو کوئی نام نہ رکھتے. دیکھیں آج, یعنی وہ الگ ہونا نہ صحیح. اب یہاں پر ابھی ماشاءاللہ آپ نے تین چار نام سنے, شیعہ انٹرنیشنل کا نام آیا, سیف شیعہ ایک یہ نام آیا, اور اس نوعیت کے اور بھی نام آئے ہوں گے. کسی کا نام اگر میں غلط لے رہا ہوں یا میں نے نہیں لیا تو یہ نہ سمجھیں کہ ان کا مقام کوئی پست ہو گیا. مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں, یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اس جماعت میں رہتے ہوئے, یہاں جتنے مومنین ہیں یہ سب تو مومنین ہیں, لیکن ان مومنین میں سے کچھ مومنین نے مل کر ایک جماعت بنائی ہے جن کا اپنا کچھ مقاصد ہیں, کچھ مشن ہیں, تو اس لیے ان کو ضرورت پیش آئی کہ اپنا نام رکھیں. تو جو نام رکھے گا وہ اکثریت میں سے پیدا ہونے والی جماعت ہے, مین اسٹریم میں سے نکلنے والی شاخ ہے, وہ نہیں کہہ سکتی کہ ہم اصل ہیں. بالکل سیدھا سا معاملہ ہے. جنہوں نے بڑے تزق و احتشام سے اپنا تعارف کرانا شروع کیا, ہم فلاں نام رکھتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ مین اسٹریم کوئی اور ہے اور اس میں سے یہ نکلی شاخ نکلی ہے, اس شاخ نے اپنا نام رکھا ہے. چنانچہ اب وہ مین اسٹریم وہ ہے جس کا کوئی نام نہیں ہے. اگر ہے تو مسلمان ہے, اگر ہے تو آج ہم جب اپنا تعارف کراتے ہیں تو ہم یہی کہتے ہیں گروہ مومنین ہے, ہم اپنے آپ کو مومن کہہ کے پیش کرتے ہیں. یہی ہے نا, یہ وہ نام ہے جو خدا و رسول نے ہمیں عطا کیا ہے. تو خدا و رسول کے نام پہ جو چل رہا ہے اس کی اصل وہاں سے شروع کیجئے جہاں سے ایمان شروع ہوا ہے, جہاں سے اسلام شروع ہوا ہے. اور کوئی اور نام رکھ کے جماعت سامنے آئی ہے, وہ البتہ اپنی تاریخ پیدا ہی بتا سکتی ہے کہ میں باقی جماعت سے کب الگ ہوئی. اگر یہ بات یوں نہ سمجھ میں آئے تو آئیے تاریخ کے حوالے سے دیکھتے ہیں. آج تو آپ کو مسلمانوں کے مسلک نظر آ رہے ہیں نا. ایک زمانہ ایسا تھا بعد رسول, آپس میں اختلافات بھی تھے, بہت سے ایشوز کے اوپر ایک دوسرے سے مختلف بھی تھے, لیکن ان کے اندر یہ پہچان نہیں تھی کہ صاحب یہ فلاں مسلک کا ہے اور یہ فلاں مسلک کا ہے. مسلکوں کا تعین نہیں ہوا تھا. مسلکوں کا تعین کب ہوتا؟ جب کوئی آئیڈیولوجیکل ڈفرینس نظر آتا, یعنی کوئی شخصیت کچھ ایسے نظریات رکھتی جو دوسرے لوگوں کے نظریات سے مختلف ہوتے. اگر کوئی چھوٹا موٹا معاملہ کسی بات پر, مثلا یہ کہ خلیفہ کون ہو کون نہ ہو یہ اختلاف ہے, یا کہیں یہ بحث چھڑ گئی تو اس کو کہہ دیا جائے گا یہ سیاسی اختلاف ہے. کہیں یہ بحث ہو سکتی ہے کہ بھئی نماز یوں نہیں یوں پڑھو, جب تک یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم جو نماز پڑھ رہے ہیں یہ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کے مطابق پڑھ رہے ہیں. دوسرا فریق بھی کہہ رہا ہے کہ ہم جو نماز پڑھ رہے ہیں یہ بھی طرز عمل رسول کے مطابق ہے. تو ایسی صورت میں یہ اختلاف ہے ہی نہیں, اس لیے کہ اصولی طور پر دونوں مانتے ہیں کہ نماز وہی صحیح ہے جو رسول نے پڑھ کے دکھائی. اب یہ اپنے مشاہدے کی بات ہے کہ کسی نے اس نماز کو کہا کہ جو میں پڑھ رہا ہوں یہ رسول کو میں نے پڑھتے دیکھا ہے, کوئی صاحب اپنے طور پہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو پڑھ رہے ہیں ہم نے اس طرح پڑھتے دیکھا یا سنا ہے. مطلب یہ مشاہدے کی غلطی ہے, کوئی فکری اختلاف نہیں ہے. فکری اختلاف اس وقت ہوتا ہے جب کہیں کوئی نیا نظریہ پیش کیا جائے. اب اسلام آیا دنیا کے اندر, تو جب دنیا کے اندر اس نے اپنا تعارف کرایا تو ابتدائی مرحلے پر جو تعلیمات ہوئیں ان سب تعلیمات کا خلاصہ جتنا
اسلام کے پورے دور میں جتنی بھی تعلیمات تھیں ان سب کا خلاصہ کیجئے تو گویا تمام اسلام دو لفظوں میں جمع ہو جاتا ہے، قرآن اور سنت کے ارشادات. یہی ہے نا اسلام، جو کچھ بھی ہے قرآن ہے اور سنت ہے. اب اس میں سے کون سا کم ہے اور کون سا زیادہ یہ بحث کرتے رہیے، لیکن یہ طے شدہ بات ہے کہ قرآن و سنت مل کر دین بناتے ہیں. کیونکہ قرآن مجید تو اس انداز سے نازل ہوا کہ بہت سے احکامات اس میں موجود ہیں، لیکن تفصیل کے لیے محتاج تھے ہم کہ ہم نبی سے پوچھیں کہ آپ بتائیے اس کی تفصیل کیا ہے. قرآن کہہ رہا ہے نماز پڑھو، رسول بتائے گا کیسے پڑھو. قرآن کہہ رہا ہے روزہ فرض کیا گیا، رسول بتائیں گے کہ روزہ کیسے رکھا جائے گا. قرآن کہے گا حج کرو، رسول بتائیں گے مناسک کے حج کیا ہوتے ہیں. یعنی قرآن اجمالی عمومی حکم جاری کرے گا، اس کی ڈیٹیلز رسول کی تعلیمات سے ہمیں حاصل ہوں گی. یہ دونوں مل کے اسلام بنتا ہے. اب یہ وہ بات تھی کہ جو پہلے دن سے مسلمانوں نے قبول کی تھی. مختلف مدارج میں اسلام بڑھتا رہا، بات یہی چلتی رہی. جب تک بنیادی طور پر مسلمان یہ سمجھ رہا ہے کہ قرآن و حدیث ہی دین کا سورس ہیں، تو اب اگر اختلاف ہے تو یہ ہے کہ قرآن کے اس لفظ کے معنی میرے نزدیک یہ ہیں، دوسرا کہتا ہے نہیں میرے نزدیک یہ ہیں، لیکن یہ تو مان رہے ہیں کہ قرآن سورس ہے. تو یہ اختلاف ان کی تاویل کا اختلاف ہے، ان کے معنی کا اختلاف ہے، کوئی بنیادی اختلاف نہیں. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا تھا تو یہ جملہ فرمایا تھا کہ یہ کام اس طرح کیا جائے، دوسرا کہتا ہے نہیں میں نے جو دیکھا یا میں نے جن ذرائع سے میں نے سنا حضور نے یہ عمل یوں کیا تھا، تو اب یہ اگر اختلاف ہو جائے تو پھر یہ اختلاف دیکھنے کا اختلاف ہے، مشاہدے کا اختلاف ہے، سننے کا اختلاف ہے، اصول کا اختلاف نہیں. اس لیے کہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ سند رسول کی ذات گرامی ہے. جب تک مسلمان یہ دو اصول مان رہے ہیں اس وقت تک آپس میں اختلاف ہیں بھی تو وہ اختلاف نہیں ہیں، ان کو ہم فرقہ نہیں کہہ سکتے، ان کو گروہ نہیں کہہ سکتے. ہم نے پہلی مرتبہ فکری اختلاف اس وقت دیکھا کہ ایک مرحلے پر ذات رسالت یہ کہہ رہی ہے کہ اب تک تو تم مجھ سے ہدایت کے پیغامات لیتے رہے، میں تمہیں آخرت کے منزلوں میں کامیابی کا طریقہ بتاتا رہا، یہ بتاتا رہا کہ کیسے تم نجات حاصل کر سکتے ہو قیامت کے دن، وہ کون سا ہدایت کا ذریعہ ہے جو میں نے تمہیں نہیں دیا، لیکن اب جاتے جاتے میں چاہتا ہوں کہ ایک ایسا نسخہ لکھ دوں مختصر سا کہ جس کی روشنی میں اگر تم زندگی گزارو تو قیامت تک گمراہ نہیں ہوگے. جی زبان رسالت یہ ارشاد فرما رہی ہے کہ پہلے بھی مجھ سے ہدایت لیتے رہے ہو، مجھے ہدایت کا ذریعہ سمجھتے ہو، تو آؤ میں ہدایت کے لیے تمہیں ایک پیغام لکھ دیتا ہوں، تم قیامت تک اگر اس پیغام کی اطاعت کرو گے، اس کو اپنے سینے سے لگائے رہو گے تو قیامت تک گمراہ نہیں ہوگے. اس وقت پہلی مرتبہ ہم نے ان مسلمانوں میں جو آج تک یہ کہہ رہے تھے کہ دین دو ذریعوں سے حاصل ہوتا ہے، ایک ذریعے کا نام قرآن ہے، دوسرا ذریعہ سنت ہے، اس مرحلے پر رسول یہ فرما رہے ہیں کہ آؤ میں بتا دوں. جب رسول کہہ رہے ہیں میں بتا دوں تو جو کچھ بتائیں گے وہ سنت رسول ہوگا، ان کا ارشاد سنت ہوگا نا. وہ کہہ رہے ہیں کہ آؤ میں بتا دوں کہ تمہارے لیے ہدایت کی کیا صورت ہو سکتی ہے جس سے تم قیامت تک گمراہ نہ ہو. اس وقت پہلی مرتبہ ایک آواز گونجی کہ جس نے کہا حسبنا کتاب اللہ، ہمارے لیے اللہ کی کتاب کافی ہے. یہ جو پہلا نعرہ تھا کہ دوسرے لفظوں میں رسول کہہ رہے ہیں کہ آؤ سنت کے ذریعے تمہیں وہ طریقہ بتاؤں کہ قیامت تک گمراہ نہ ہو، کہنے والے نے جب حسبنا کتاب اللہ کہا تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اب تک تو دو اصول سمجھے جاتے تھے اسلام کے لیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسلام کے لیے صرف کتاب خدا کافی ہے، سنت رسول کی ضرورت نہیں. بس یہ پہلا فرقہ ہے جو اسلام کے اندر پیدا ہوا ہے. تاریخی اعتبار سے یہ پہلی جماعت ہے مسلمانوں میں، پہلا ایک نعرہ ہے جو نظریاتی فرق رکھتا ہے، جو آئیڈیالوجیکل ڈفرینس رکھتا ہے، جو بیسک پرنسپلز میں ایک طرح کی دیوار کھینچ رہا ہے اور ایک نیا انداز کا اصول
یہ مسلمانوں کو دے رہا ہے کہ صرف قرآن ہماری ہدایت کے لیے کافی ہو سکتا ہے. اچھا اب یہ تو بحثیں بڑی یوں سمجھیے کہ کتابی بحثیں ہیں کہ ہم یہ دیکھیں کہ کس نے سب سے پہلے اس نوعیت کا نعرہ لگایا. آئیے ایک اور حوالے سے دیکھتے ہیں. اس مرحلے پر بھی اس نعرہ لگانے کے بعد صورتحال یہ ہوئی کہ نعرہ لگانے والے نے نعرہ تو لگا دیا کہ ہمارے لیے کتاب خدا کافی ہے, لیکن ہر چند کے نعرہ لگانے والے کی کہی ہوئی ڈھیروں باتوں کو مسلمانوں کی بہت سی جماعتوں نے تسلیم کیا. اگر اس نے دین کے معاملے میں کوئی بات کہی تو اس کو بھی دین سمجھ کے قبول کیا. اگر اس نے کبھی کہا کہ میں ایک نماز کا اضافہ کر رہا ہوں, مسلمانوں نے کہا قبول ہے. اگر اس نے کہا کہ میں اذان میں ایک جملے کا اضافہ کر رہا ہوں, مسلمانوں نے کہا یہ بھی قبول ہے. اگر اس نے یہ کہا کہ میں تمہارے لیے شریعت کے حلال کردہ چیزوں کو حرام کرتا ہوں, مسلمانوں نے کہا اچھا یہ حرام ہوگی. اگر کسی حرام کو حلال قرار دے دیا, مسلمانوں نے کہا یہ حلال ہوگا. اس کی سب باتوں کو مسلمانوں نے مانا. لیکن عجیب بات ہے کہ جس کی سب باتوں کو مسلمان مان رہے تھے اس نے کہا حسبنا کتاب اللہ, مسلمان نے کہا ہم اس کو نہیں مانتے. نہیں مانتے, نہیں مانتے کہ قرآن ہی تنہا کافی ہے, حدیث کی کوئی اہمیت نہیں ہے, ہم تمہاری بات کو نہیں مانتے. اس کی ہر بات مانی گئی, اس مسئلے کے اوپر اختلاف کیا گیا. اب وہ اختلاف کیوں کیا گیا, کون سی وہ قوت تھی جس نے مسلمانوں کو اس بات پہ آمادہ کیا کہ وہ اس کی ہر بات ماننے کے باوجود اس اصولی اختلاف کو نہ مانیں. یہ اب اگر اس قوت کی گئے طرف گیا تو بات لمبی ہو جائے گی. میں تو سمجھتا ہوں کہ جس کو ہم زمین جائیداد کا جھگڑا سمجھتے ہیں, ہم جسے کسی ایک باغ کا مسئلہ سمجھتے ہیں, وہ باغ کا مسئلہ نہیں تھا, وہ باغ کا مسئلہ نہیں تھا. مسئلہ یہ تھا کہ کہنے والوں نے ایسی بات کہہ دی تھی اور بارگاہ رسالت میں کھڑے ہو کے کہی تھی. بعض سوال اٹھاتے ہیں کہ اچھا اگر اس وقت کسی صاحب نے قلم دوات نہیں دیا تھا تو مولا علی تو موجود تھے, وہ قلم دوات دے دیتے. واقعہ تو ہے نا آپ کے سامنے, تفصیل میں جانے کی ضرورت تو نہیں ہے. حضور کے وقت وصال آپ نے قلم دوات مانگا تھا کہ ایسی چیز لکھ دوں کہ قیامت تک تم گمراہ نہ ہو, مسلمانوں نے نہیں دیا اور اس کے مقابلے میں یہ کہا کہ اللہ کی کتاب ہمارے لیے کافی ہے, مطلب ہمیں رسول سے ہدایت لینے کی ضرورت نہیں ہے, سنت رسول کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اب یہ دعویٰ ایسا تھا کہ بارگاہ رسالت میں کھڑے ہو کے کیا گیا تھا. اگر یہ کوئی کہے کہ علی ابن ابی طالب نے کیوں نہیں بعد میں قلم دوات دے دیا, رسول جو لکھنا چاہتے تھے وہ لکھ دیا جاتا, تو جس نے یہ کہا تھا, جس نے یہ کہا تھا کہ ہمارے لیے اللہ کی کتاب کافی ہے, اس نے ایک جملہ ذات رسالت کے لیے بھی کہا تھا. وہ جملہ یہ تھا کہ اس وقت نعوذ باللہ ان پہ بیماری کا اثر ہے اور جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ ذہنی صحت کے ساتھ نہیں کہہ رہے, میں وہ لفظ زبان سے ادا نہیں کر سکتا جو اس وقت کہے گئے, یعنی انتہائی سنگین الفاظ تھے جو حضور کی شان میں بیماری کے انتہا میں بعض اوقات انسان اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھتا ہے. تو اب کہا جا رہا ہے کہ یہ حضور بیماری کے اس اثر کے تحت ایسی باتیں کر رہے ہیں. اب اگر اس کے بعد علی کوئی قول لکھوا بھی لیتے تو دنیا کے سامنے وہی لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو رسول کے سامنے کہہ دیا تھا کہ جو تم کہہ رہے ہو وہ خلاف عقل باتیں ہیں, وہ ذہنی توازن کے بغیر کہی گئی باتیں ہیں, تو اب اگر تم لکھوا لائے ہو تو اس کی کیا اہمیت رہ جاتی ہے. چنانچہ لکھوا لینا مسئلے کا حل نہیں تھا. مسئلے کا حل کیا تھا, اس کے مقابلے میں نہ تلوار اٹھائی جا سکتی تھی, نہ فوج کشی کی جا سکتی تھی, نہ کوئی مارکہ آرائی ہو سکتی تھی. جو بھی صورت ہوتی, اگر علی ابن ابی طالب اٹھ کر لوگوں کے سامنے تبلیغ کے طور پر کہتے کہ دیکھو دین بغیر سنت کے مکمل نہیں ہوتا, دین تنہا قرآن سے حاصل نہیں ہوتا, سنت بھی درکار ہے, تو علی زیادہ سے زیادہ کوئی جماعت پیدا کر لیتے, دو چار دس بیس آدمی اکٹھے کر لیتے جو ان کے ہم نوا ہو جاتے, دو چار دس بیس ان لوگوں کے ہم نوا ہو جاتے جو قرآن کو کافی کہہ رہے ہیں. اب ایسے موقع پر کیا کیا جائے کہ یہ مسئلہ قیامت تک کے لیے حل ہو جائے.
چنانچہ اب نہ علی کا میدان جہاد میں جانا مسئلے کا حل ہے، نہ علی کی خطابت اس مسئلے کا حل ہو سکتی ہے. اس مسئلے کا واحد حل ہے کہ جس نے یہ کہا ہے کہ کتاب خدا کافی ہے، وہ خود اعتراف کرے کہ کتاب خدا کے بغیر جب تک حدیث کا سہارا نہ لیا جائے گزارا نہیں ہو سکتا. اس مرحلے پر خاتون جنت نے میدان جہاد میں قدم رکھا. اب یہ وہ مارکہ نہیں تھا جو علی سر کریں، یہ مارکہ وہ نہیں تھا جسے حسنین سر کریں. اس کے لیے رسول کی بیٹی آگے بڑھی. کیسے بڑھی؟ پہلے پوری طرح دیکھا، محاذ جنگ دیکھا، دشمن کی ذہنیت دیکھی، اس کی سوچنے کا انداز دیکھا، کون سا مسئلہ ہے، کون سا حقیقت پہ مبنی مسئلہ ہے کہ جس کے اوپر یہ حکومت باوجود اتنے اقتدار کے کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگی، کون سی ایسی چیز ہے جس سے دستبردار ہونے کے لیے تیار نہیں ہوگی. دین کا کوئی معاملہ ہوتا دستبردار ہونے میں ان کو دیر نہ لگتی، لیکن یہ زمین جائیداد، یہ باغ، ایک ایسی سلطنت کو جس کے ہاتھ کوئی خزانہ نہیں آیا، رسول نے کوئی بھرے ہوئے خزانے نہیں چھوڑے تھے. اب جن لوگوں کو اس راستے پہ ڈالا گیا ہے، جنہیں اپنا ہم نوا بنایا گیا ہے، ان کی دلچسپی کے لیے کچھ نہ کچھ تو حکومت کے پاس ہو جسے پیش کر سکیں. چنانچہ اب ان کی نگاہ میں جناب سیدہ کا ایک باغ آ گیا، انہوں نے اس پہ قبضہ کر لیا. اب قبضہ کر لیا، سیدہ نے کہا ٹھیک ہے، مجھے تمہاری دکھتی رگ معلوم ہو گئی کہ کون سا محاذ ہے جہاں پر تم پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہوگے. سیدہ باغ کا مطالبہ لے کے آئی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو باغ کی ضرورت تھی؟ کیا ان کو بھی باغ کی خواہش تھی؟ ارے خدیجہ کی بیٹی جس کی ساری دولت مسلمانوں کی پرورش پہ قربان ہو جائے، جس کا باپ عالمین کے لیے رحمت بن کے آیا ہو، جس کا سسر اتنی حاجیوں کو اتنی ان کی توازو پہ خرچ کرے کہ قرضے لے لے کے بھی اگر حاجیوں کی ضرورت پوری ہوتی ہے تو وہ پورا کیا کرے، جس کا شوہر ان جنگوں میں جس میں تنہا اس کی کوششوں کے نتیجے سے فتح حاصل ہوئی ہے، جہاں سے پلٹتے ہوئے مسلمان اپنی جھولی کو دولت سے بھر کے آئے. فتح خیبر ہوئی تھی تو مسلمان اس دور کے صحابہ اکرام نے یہ جملہ کہا کہ فتح خیبر سے پہلے کبھی ہمارے گھروں میں صبح اور شام دو وقت چولہے نہیں جلے، فتح خیبر سے پہلے دو وقت کی روٹی میسر نہیں تھی، ایک وقت مل گیا تو دوسرا وقت یوں ہی گزر جاتا تھا. اس عالم میں پہلی مرتبہ اتنی دولت آئی کہ اب باقاعدہ ان کے یہاں دو وقت کا کھانا ملنے لگا، باقاعدہ کھانا پکنے لگا. جب ہر گھر میں کھانا پک رہا تھا، جب ہر گھر میں دولت کی فراوانی تھی، جب ہر گھر میں خیبر کا مال غنیمت تقسیم ہو رہا تھا، وہ فرد کہ جس کی طرح کوشش سے خیبر فتح ہوا تھا، اس کے بچے اس دن بھی فاقے سے سوئے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ علی جب جنگ سے واپس آتا تھا تو جتنے غریب غربا، جتنے مساکین ہوتے تھے، راستے میں کھڑے ہو جاتے تھے. علی جھولیاں بھر بھر کے دیتا جاتا تھا، جب تک گھر پہنچتا ہوتا تھا دنیا دولت مند ہو چکی ہوتی تھی، علی کی جھولی خالی ہو چکی ہوتی تھی. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، اس مرکز سخاوت میں رہنے والی سیدہ، اس دائرہ سخاوت میں رہنے والی سیدہ کہ جہاں ہر طرف سوائے سخاوت کے، سوائے جواد ہونے کی کیفیت کے کوئی اور صفت نہ نظر آتی ہو، وہاں سیدہ ایک باغ کے لیے پریشان ہوگی، ایک باغ کا سوال ہوگا. جی نہیں، سیدہ باغ کے سوال کے لیے نہیں گئی ہے. سیدہ کی نگاہیں بہت بلند ہیں. گئی، جا کے اپنا مقدمہ پیش کیا، قرآن مجید کی آیتوں پر آیتوں کا ڈھیر لگا دیا، کہیں یہ دکھایا کہ باپ کے بعد
उसकी औलाद उसकी वारिस होती है, कहीं ये दिखाया कि दाऊद के बाद सुलेमान पैगंबर उनके वारिस हुए हैं, अंबिया को अंबिया का वारिस भी करार दिया, हर फर्द की जिंदगी में भी जो उसके बाप से तरका मिलना चाहिए उसकी आयतें पढ़ी, सैयदा आयतें ही आयतें पढ़ती चली गई। लेकिन अब खुतबा उठा के देख लीजिए जो खातून जन्नत ने दिया है, पूरा खुतबा कुरान की आयतों पर मुश्तमिल है कि देखो ये मेरा हक है। अब जिनको जो कह के आए थे हमारे लिए किताब खुदा काफी है, आज किताब खुदा कह रही है कि अगर बाग अपनी तहवील में रखना है तो हम तो तुम्हें नहीं दिला सकते, किताब खुदा तो नहीं दिला सकती। तो उस वक्त लूली लंगड़ी सही, बेसहारा सही, बगैर सनद के सही, लेकिन एक कौल हुजूर से निस्बत देना पड़ा कि हम जो रसूल दुनिया में छोड़ के जाते हैं वो तरका नहीं होता, वो विरसा नहीं होता, बल्कि वो तो राह खुदा में सदका होता है। ये हदीस कहकर पेश किया गया, सैयदा ने सुना, वहां से वापस आ गई। दुनिया कह रही है सैयदा नाकाम आई, और सैयदा मुतमईन है कि मैं तो इनसे सिर्फ ये मनमाने गई थी कि सुन्नत को छोड़ दोगे तो तुम कभी जिंदगी में कामयाब नहीं हो सकते। अच्छा, इस ऐलान के साथ, हसबुना किताब अल्लाह के ऐलान के साथ एक नया फिरका वजूद में आया था, एक नई फिक्र वजूद में आई थी। चाहे उसके मानने वालों की तादाद थोड़ी हो, बाद में ज्यादा हो जाए, इख्तदार इस ख्याल की मदद करे और उसमें इजाफा होता चला जाए, लेकिन उस वक्त जितने भी हैं अभी उनका कोई नाम नहीं है, गुमनाम है। अब होना क्या चाहिए था, जिस बुनियाद पर, जिस मसले पर ये नया अंदाज फिक्र वजूद में आया है, आम तौर पर वही मसला उस मसलक का नाम बनता है। अगर जितने मुसलमानों में कई फिरके गुजरे हैं, जबरिया हैं, कदरिया हैं। जबरिया कौन है कि जो ये मानते हैं कि अल्लाह ने इंसान को मजबूर महज पैदा किया है, उसे कोई इख्तियार हासिल नहीं है। कदरिया वो हैं जो इंसान को साहब इख्तियार मानते हैं कि अल्लाह ने उसको साहब इख्तियार बनाया है। यानी जिस नजरिए की बुनियाद पर उस फिरके की या उस सोच की बुनियाद रखी जाती है, वही नजरिया उनका नाम बन जाता है। अब यहां सोच की बुनियाद क्या थी, हसबुना किताब अल्लाह, हमारे लिए किताब खुदा काफी है। तो फिर ऐसी सूरत में उस फिरके का, उस मसलक का नाम अहले किताब होना चाहिए था, अहले किताब होना चाहिए था। लेकिन अब क्या करें कि अहले किताब मुसलमानों की एक इस्तेलाह थी जो उन मजाहिब के लिए भी इस्तेमाल होती थी कि जो इस्लाम से बाहर थे, लेकिन उनके यहाँ खुदा की किताब कभी नाजिल हुई थी, इसलिए अहले किताब न सही तो फिर अहले कुरान कहलाते, अहले कुरान कहलाते। ये कह के मसलक की बुनियाद बनी है कि कुरान मजीद ही हमारे लिए काफी है, तो कुरान से निस्बत होनी चाहिए थी ना। लेकिन अजीब बात है, फिरके का नाम ना अहले किताब हुआ ना अहले कुरान हुआ, नाम रखा गया तो क्या नाम रखा गया, हम अहले सुन्नत हैं। हम अहले सुन्नत हैं, ये वो उस मकतबे फिक्र का आदमी कह रहा है जिसके रहनुमा ने कहा है कि हम तो सिर्फ कुरान को मानते हैं। मानने वाले कह रहे हैं नहीं, हम अहले सुन्नत हैं। और फिर इन अहले सुन्नतों में एक तशद्दुद पसंद, एक ज्यादा सख्त गिर, अपने आप को मजहब से ज्यादा वाबस्ता एक और मसलक पैदा हुआ। तो अब इन्होंने अपने तारुफ के लिए क्या नाम रखा, वो अहले सुन्नत कहलाते थे, ये अहले हदीस कहलाने लगे। गौर फरमाइए, ये एक तरफ तो उस मैदान जिहाद में कदम रखने वाली सैयदा की कामयाबी की दलील है कि कयामत तक इस तरह से ये अलग होते हुए फिरके को मजबूर कर दिया कि अपने बुनियादी मसलक से इन्हराफ करें, और वो नाम रख लिए कि अब कयामत तक हदीस भी जिंदा रहेगी, सुन्नत भी जिंदा रहेगी। और दूसरी तरफ ये दो नाम जब तक मौजूद हैं, इस मसलक की बिना रखने वाले के लिए एक मुस्तकिल तबर्रे जारिया की हैसियत रखते हैं।
اب ایک فرقہ وجود میں آیا تھا، ایک فرقہ قرآن کے مسئلے پہ وجود میں آیا تھا، لیکن جلدی ہی وہ فرقہ پھر واپس اصل کی طرف آ گیا، کم از کم نام کی حد تک، کوئی اہل سنت کہلانے لگا، کوئی اہل حدیث کہلانے لگا، گویا جس بنیاد پر الگ ہوئے تھے وہ بنیاد قائم نہیں رہی. اب کیسے پتہ چلے کہ کوئی فرقہ ہے مسلمانوں میں کہ نہیں؟ نظریاتی بنیاد پہ فرقے بنتے ہیں نا. ایک نظریہ نیا آیا تھا لیکن اس کے ماننے والوں نے خود ہی دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا، خود ہی الگ ہو گئے. اب کوئی امتیاز نہیں ہے کہ ان میں سے کوئی مسلک ہے بھی کہ نہیں. ہوتے ہوتے وقت گزرتا گیا، بعد رسول 25 سال کا عرصہ گزر گیا، سن 37 ہجری آیا. اب سن 37 ہجری میں وہ مسلمان جو کل تک ایک جماعت کی طور پر موجود تھے، اگر کبھی کسی نے الگ بھی ہونا چاہا تو حالات نے ان کو مجبور کیا کہ وہ جماعت سے الگ نہ ہونے پائیں. 25 سال کے بعد پہلی مرتبہ یہ مسلمان اس مقام پہ پہنچے کہ اب ایک دوسرے کے مقابلے میں تلواریں کھینچ کے کھڑے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو قتل کرنے کے اوپر آمادہ ہیں. یہ جنگ جمل کی منزل ہے. اب جنگ جمل میں دو گروہ ہیں جو آمنے سامنے ہیں، اور ایک دوسرے کے لیے ان کی جذبات کی یہ کیفیت ہے کہ ہر فریق دوسرے کو واجب القتل سمجھتا ہے. جب تلوار لیے کھڑے ہیں، ایک دوسرے پہ تلوار چلانے پہ آمادہ ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ دونوں کو واجب القتل، دونوں ایک دوسرے کو واجب القتل سمجھتے ہیں. اس کے بعد پھر فرقہ وارانہ ایک اور تفریق نظر آئی جو ہمیں جنگ صفین کے اندر نظر آئی. وہاں بھی دو مسلک ہیں جو ایک دوسرے کی جان لینے پہ آمادہ ہیں. دونوں بظاہر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے طور پر تو مشترک ہیں، لیکن کوئی تو وجہ ہے جو جان لینا چاہتے ہیں ایک دوسرے کی. اب وہ کون سا عقیدہ ہے جو ان گروہوں میں نظر آ رہا ہے؟ کون سا نظریاتی فرق ہے جو ان دونوں میں نظر آ رہا ہے؟ جمل کے دو فریقوں میں اور صفین کے دو فریقوں میں تو جناب والا سیدھی سی بات ہے، علی ابن ابی طالب جب مسند اقتدار ظاہری پر تشریف فرما ہوئے تو اس وقت پچھلی حکومتوں کے جتنے عامل تھے، ان کے مقرر کردہ گورنر تھے، انہوں نے علی کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا. کئی گورنر اپنے تحویل میں جو صوبوں کا خزانہ تھا وہ لے کر حضرت عائشہ کے پاس آ گئے. حضرت عائشہ نے اسی خزانے کی مدد سے ایک پوری فوج ترتیب دی اور اب علی سے جنگ کرنے کے لیے آ گئیں. جس میدان میں بصرہ کے قریب جہاں یہ جنگ ہو رہی تھی، وہاں جب دونوں فریق آمنے سامنے کھڑے ہوئے تھے تو کون سے دو عقیدے تھے جو ایک دوسرے کو ایک دوسرے سے مختلف کر رہے تھے؟ توحید دونوں مانتے تھے، رسالت دونوں مانتے تھے. جو اختلاف تھا اس اختلاف کی بنیاد یہ تھی کہ ایک گروہ حضرت علی کو خلیفہ برحق مانتا ہے، نائب رسول مانتا ہے، دوسرے گروہ اگر علی کو اس حیثیت سے مانتا ہوتا تو علی سے لڑنے کیوں آتا؟ وہ علی کو حاکم نہیں مان رہا، علی کو خلیفہ نہیں مان رہا. آیا کس لیے ہے؟ وہ پچھلے نظام کی بقا کی جنگ لڑنے کے لیے آیا ہے. جی حضرت عثمان کے لیے آج جو لڑنے کے لیے آئے ہیں، ماضی میں ان کا کردار کیا تھا میں اس سے بحث نہیں، وہ جو لڑنے آئے ہیں تو گویا دوسرے لفظوں میں وہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عثمان ایک جائز اور شرعی خلیفہ تھے، اور اگر حضرت عثمان جائز خلیفہ تھے تو حضرت عمر بھی جائز خلیفہ تھے، حضرت ابوبکر بھی جائز خلیفہ تھے. ایک فریق وہ ہے کہ جو کہہ رہا ہے کہ پچھلی 3 خلافتیں صحیح تھیں، یہ علی غلط ہیں. دوسرا فریق کہہ رہا ہے یہ علی صحیح ہیں، وہ 3 خلافتیں غلط تھیں. سن 37 ہجری سے سن 36 ہجری سے لے کر سن 38 ہجری تک، یعنی جمل سے لے کے صفین تک، جتنی صورتیں مسلمانوں کی نظر آئیں، جتنے اجتماعات نظر آئے، جتنے فرق نظر آئے، وہ فرق دو تھے. ایک طرف وہ لوگ تھے جو یہ کہتے تھے کہ 3 خلافتیں صحیح ہیں، 4th خلافت ناجائز ہے، غلط ہے، اتنی غلط ہے کہ اس سے جنگ کرنا واجب ہے. اور دوسری طرف جو لوگ ادھر جمع تھے وہ کہتے تھے کہ ہم کل بھی علی کو ہی خلیفہ مانتے تھے، آج بھی علی کو خلیفہ مانتے ہیں. جی وہ ایک علی کو ماننے والوں نے
اپنے عقیدے کی وضاحت کے لیے ایک لفظ بھی ساتھ لگا دیا کہ یہ خلیفہ تو ہے لیکن عام خلیفہ نہیں، بلا فصل خلیفہ ہے، رسول کی ذات سے کوئی فاصلہ اس کا نہیں ہے. اگر تم درمیان میں کچھ اور نام سنو تو یہ سمجھو کہ یہ تاریخ کا جمع کیا ہوا کباڑ ہے جو ایک جگہ جمع ہے. اصل روح نبوت اگر چلی ہے تو علی کی ذات میں چلی ہے، بلا فصل کا یہی مطلب ہوا نا. اب جناب والا ایک طرف وہ گروہ ہے جو صرف علی کو خلیفہ برحق مانتا ہے، ایک طرف وہ گروہ ہے جو علی کو ناحق مانتا ہے اور ان سے پہلے کی ساری تاریخ کو برحق مانتا ہے، تین خلافتوں کو برحق مانتا ہے. اس وقت کے سارے مسلمان، سارے صحابہ، سارے تابعی، چاہے ان کا جنگ بدر سے تعلق رہا ہو، چاہے بیعت رضوان سے تعلق رہا ہو، چاہے وہ بعد میں صحابیوں کو دیکھ کر ان کو رتبہ تابعی حاصل ہوا ہو، یہ تمام مسلمان دو گروہوں میں بٹ چکے ہیں. ایک وہ گروہ ہے جو علی کو خلیفہ بلا فصل رسول مانتا ہے، اور ایک وہ گروہ ہے کہ جو باقی تین خلفاء کو برحق خلیفہ مانتا ہے. جو تین کو مانتا ہے وہ علی کو نہیں مانتا، جو علی کو مانتا ہے وہ تین کو نہیں مانتا. اس وقت صورتحال یہ ہے، اب کوئی اور مسلک نہیں ہے، کوئی اور عقیدہ نہیں ہے، سارے مسلمان دو گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں نا، ایک ادھر ہیں ایک ادھر ہے، تمام گروہ وہ ہیں. ان دونوں کی تعریف کیا ہے، نظریاتی بنیادیں کیا ہیں؟ ایک کہتا ہے کہ ایک صحیح ہے تین غلط ہیں، دوسرا کہہ رہا ہے تین صحیح ہیں ایک غلط ہیں. اب جناب والا جو ایک صحیح کہہ رہے تھے وہ اس وقت بھی موجود تھے، آج بھی موجود ہیں. وہ جو اس وقت کہہ رہے تھے کہ ایک صحیح ہے تین غلط ہیں، تین کی خلافتوں کو نہیں مان رہے تھے، وہ اس وقت بھی تھے اور آج بھی موجود ہیں. لیکن جناب والا وہ کہاں گئے جو کہہ رہے تھے کہ تین صحیح ہیں ایک غلط ہے؟ ارے بھائی اس وقت دوسرا عقیدہ یہی تھا نا کہ تین صحیح ایک غلط. آج اگر ہم سنتے ہیں تو سنتے ہیں حق چار یار، کچھ فرق نہیں ان چاروں میں. یہ چار یاری کا تصور کہاں سے آیا؟ حضرت عائشہ کے جنگ جمل تک یہ تصور نہیں تھا، سن 37 ہجری تک یہ تصور نہیں تھا، جنگ جمل تک یہ تصور نہیں تھا. تو کم از کم جنگ جمل اور جنگ صفین تک تو آج کے چار خلافتوں کو برحق کہنے والوں کا وجود نہیں تھا، اس کے بعد تم پیدا ہوئے ہو. اب تم کہتے ہو کہ شیعہ ہمارے بعد آئے. جنگ جمل کے واقعات پر ابن سبا کا پلاسٹر چڑھا چڑھا کر اس کی شکل کو بدلنے کی کوشش کرتے رہو، لیکن اس بات کا کیا جواب ہے تمہارے پاس کہ اس وقت تو تمہارے نزدیک پچھلی تین خلافتیں صحیح تھیں، علی کی خلافت غلط تھی. کیا مجبوری ہوئی کہ تم علی کو شامل کرنے پہ مجبور ہو گئے؟ مجبوری تو تم کیا بتاؤ گے، ہم جانتے ہیں مجبوری کیا تھی. اب وضاحتوں میں جا کے آپ حضرات کا یہ قیمتی وقت جو تھوڑا سا میرے حصے میں آیا ہے اس کو میں یہ سمجھیے کہ اس کو ضائع نہیں کرنا چاہوں گا، چاہوں گا کہ جلد از جلد بات کو آگے بڑھاؤں. بس اتنی سی بات یاد رکھیے کہ کوئی مجبوری تھی کہ علی کو اگر شامل نہ کرتے تو شاید خلافت خلافت راشدہ نہ کہلاتی. یوں سمجھیے کہ اپنی کریڈیبلٹی کو قائم کرنے کے لیے علی کا نام شامل کرنا ضروری ہو گیا تھا. لیکن یہ واقعہ بعد کا ہے، اب کس سن میں ہوا؟ جو بھی سن ہے وہی تمہارا سن پیدائش ہے. جب سے تم نے چار ماننا شروع کیا یہ طے ہے کہ علی کی شہادت کے مرحلے تک تمہارا وجود کہیں نہیں تھا. علی کی شہادت تک
کہیں وجود نہیں تھا کہ جو چار خلافتوں کو بیک وقت برحق مانے. یہ کبھی بعد میں پیدا ہوئے. تو تم تو پہلے اپنی تاریخ پیدائش کی فکر کرو, ہمارے متعلق بعد میں گفتگو کرنا. اب بزرگان گرامی, اس بنیادی بات کے کہنے کے بعد کہ ہم بعد کی تخلیق نہیں ہیں, ہمارا وجود تاریخی طور پر اس وقت بھی موجود تھا, اس وقت سے ہے جب رسول نے پہلے مسلمان کو کلمہ پڑھایا ہے, جب پہلا پیغام دیا ہے تو وہ پیغام یہی تھا. میں نے جب وصایت کی بات کی تھی تو آپ کے سامنے وہ حضور کا خطبہ عرض کر دیا تھا میں نے, کہ حضور نے ارشاد فرمایا تھا تین بنیادی حقائق تھے جس کا پہلے اجتماع میں اناگرل سیریمنی جب ہوئی ہے اسلام کی تو اس میں تین بنیادی عقائد منوائے گئے تھے. ایک یہ کہ میں خدا کی طرف سے آیا ہوں, خدا کو مانو. دوسرے یہ کہ میں آیا ہوں, مجھے بھیجا ہے, میری رسالت کو مانو. اور تیسرے اس وصی کو مانو کہ جس کی وصایت کا اعلان کرتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں اب اس کی سنو اور اس کی اطاعت کرو. کیا بات ہے کہ جب خدا کا نام لیا تو یہ نہیں کہا خدا کی اطاعت کرو, اپنا نام لیا تو یہ نہیں کہا میری اطاعت کرو, جب وصی کا تقرر کیا تو کہا اس کی سنو اور اس کی اطاعت کرو. انت وارثی خلیفتی علی, تو ہی میرا وارث ہے, تو ہی میرا خلیفہ ہے, وسیع تو ہی میرا وسیع ہے, فیکم ان سب کے درمیان تو ہی میرا وارث ہے. اور یہ کہہ کے یہ بھی ارشاد فرما رہے ہیں واسمعوا لہ واطیعوا, اس کی سنو اور اس کی اطاعت کرو, اس کی سنو اور اس کی اطاعت کرو. یا رسول اللہ, اللہ کی اطاعت کی بات کیجئے, اپنے اطاعت کی بات کیجئے. رسول کہیں گے اللہ کی اطاعت تو تمہیں اس وقت کرنی ہوگی جب اللہ کا پیغام تم تک پہنچے, وہ تو میری وساطت سے پہنچے گا نا, تو اللہ سے تو تم اطاعت, اس سے تو تمہارا رابطہ نہیں رہ گیا, رہ گیا میں. تو میں چند دنوں کی بات ہے نبوت کا دروازہ بند ہونے والا ہے, اب انسانیت کی باغ دور امامت کے ہاتھ میں جانے والی ہے. تو اب جس کی اطاعت تمہیں قیامت تک کرنی ہے وہ میں نہیں ہوں گا, میرا وصی ہوگا. لیکن یہ نہ سمجھنا کہ وصی کی اطاعت کرو گے تو میری اطاعت سے باہر ہو جاؤ گے. میں نے عرض کیا تھا کہ تین اطاعتیں بیک وقت اللاجیکل ہیں, ممکن نہیں ہے کہ تین اطاعتوں کا اقرار کرایا جائے, اللہ کی اطاعت, رسول کی اطاعت اور اولی الامر کی اطاعت. یہ اسی وقت ہو سکتی ہے کہ اللہ, رسول اور اولی الامر کے بیانات میں, احکامات میں, فرامین میں ذرہ برابر بھی فرق نہ ہو, ورنہ ایک کی اطاعت دوسرے کی نافرمانی ہوگی, دوسرے کی اطاعت تیسرے کی نافرمانی ہوگی. جب سنکرونائزیشن ایسی ہو کہ جو خدا کہے وہی رسول کی زبان پہ جاری ہو, جو رسول کہے وہی اولی الامر کی زبان پہ جاری ہو, جب یہ کیفیت ہو تو اب رسول چاہے کہیں اللہ کی اطاعت کرو, چاہے کہیں رسول کی اطاعت کرو, چاہے کہیں اولی الامر کی اطاعت کرو, بات ایک ہے. لیکن رسول بات کر رہا ہے قانونی, اللہ کا حکم تم تک براہ راست پہنچے گا نہیں, رسالت کا دور ختم ہو رہا ہے, امامت کا دور شروع ہو رہا ہے. تو اب تمہارا مستقبل جس کے ہاتھ میں وہ امام ہے, بات وہی کہے گا جو میں کہتا ہوں, جو خدا کہتا ہے. لیکن جب اطاعت کرو گے تو دستخط اس کے دیکھنا, حکم نامے پہ, فرمان پہ اس کے دستخط دیکھنا, کیونکہ اس کا دور شروع ہو رہا ہے. تو بزرگان محترم, جب یہ صورتحال تاریخ نے ہمیں بتا دی کہ ہم موجود تھے جب اس رسول پہلا پیغام دے رہا تھا, یہی تین عقیدے تھے نا کہ ہمیں گواہی دینی تھی کہ خدا واحد ہے, ہمیں گواہی دینی تھی کہ رسول اللہ کا رسول ہے, ہمیں گواہی دینی تھی کہ علی رسول کا وصی ہے, یہی تین اقرار کرائے گئے تھے نا. تو اس دن ہمارا وجود تو ہو گیا تھا,
جس دن سے یہ نظریہ آیا یہ آئیڈیالوجی آئی ہم تو موجود ہیں. آپ کا وجود میں نے عرض کر دیا کہ اس دن سے شروع ہوا کہ جس دن آپ نے کہا کہ ہم رسول کو نہیں مانیں گے صرف خدا کو مانیں گے. اولی الامر کی بات آپ نے کی ہی نہیں جی, صرف خدا کی بات کی. جب خدا کی بات کی تو اس کا مطلب ہے آپ نئی فکر پیش کر رہے ہیں, فکر خدا اور رسول کے برخلاف. اور پھر اس فکر کا جو انجام ہوا وہ اپنی جگہ پہ تھا, لیکن تاریخ نے بتایا کہ وہ جنہوں نے پہلے دن علی کی وصایت کا اقرار کیا تھا وہ اس وقت بھی علی کو وصی مانتے رہے رسول کا جب تخت اقتدار پہ کوئی اور بیٹھا ہوا تھا, اس دن بھی وصی مان رہے تھے جب علی کے میدان جنگ میں کھڑے ہوتے ہوئے کچھ لوگ اس کی مخالفت پہ آمادہ تھے, آج بھی اس کو وصی مان رہے ہیں. تو پہلے دن کا وہ پہلا مسلمان آج اس شکل میں موجود ہے, لیکن اس کا وجود اس وقت نہیں تھا جو چار خلافتوں کو برحق مان رہا تھا, جو چاروں یاروں کو برابر مان رہا تھا, اس کا وجود اس وقت نہیں تھا. اب یہ وجود بعد کی پیداوار ہے. تو جب بھی پیدا ہوا ہو بہرطور وہ فرقہ ہے, یہ اصل ہے. اب جناب والا بہت تفصیلی بات ہے لیکن بڑی بنیادی بات ہے جسے اب عرض کرنا چاہوں گا. میں یہ کہوں گا کہ اچھا چلیے یہ تو ہمارا تاریخی وجود کی دلیل ہے, میں نے وضاحت کر دی. اب ذرا یہ نظریاتی وجود کی بات کیجئے. آج اگر ہم یہ دیکھنا چاہیں کہ حقیقی اسلام کہاں ہے تو پہلے یہ دیکھیں کہ حقیقی اسلام ہے کیا. جی حقیقی اسلام ہے کیا, پہلی بات بڑا اہم نقطہ ہے. لیکن اب کیا کروں کہ زیادہ جزئیات میں نہیں جا سکتا, سرسری طور پر آپ کی سماعتوں پہ بھروسہ کرتے ہوئے عرض کر رہا ہوں. لیکن ہے بڑی اہم بات, وہ یہ کہ اسلام دنیا کا تقریباً پہلا باقاعدہ مذہب ہے جس نے اپنا نام مذہب کے بانی کی بنیاد پر نہیں رکھا. دنیا کے مذہب وہ چاہے اردو میں عیسائیت کہیے یا انگریزی میں کرسچینٹی کہیے, ہوا تو کرائسٹ کے نام پر جی, یہودی یہودا کے نام کے اوپر جو ان کا ایک تصور تھا اس کی بنیاد پر وہ پکارے جانے لگے. اور جو مذاہب ہیں بدھ مت کہیے تو وہ بدھوں کے بدھ جو تھے ان کے نام کے حوالے سے بدھ مت ہے, جین مت جین مذہب کے بانی جو شخصیت تھے بردھمان مہاویر جین ان کی وجہ سے وہ جینی مذہب کہلایا. اور دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں وہ اپنے بانی کے نام سے پکارے گئے, کبھی کبھی اس نظریے کی بنیاد پہ پکارے گئے جو ان کے اندر پایا جاتا تھا. یہ اسلام پہلا مذہب ہے جس نے باقاعدہ طور پر اپنا ایک نام بتایا کہ یہ اسلام ہے. یہ اسلام عیسائیت کے مقابلے میں تھا, یہودیت کے مقابلے میں تھا, یعنی جو پہلے مذاہب تھے ان کے مقابلے میں اپنا نام رکھا. یقیناً ان سے جونیئر تھا نا, ان مذاہب سے جونیئر تھا, اس نے اپنا ایک نام رکھا, اپنی شناخت بتائی, اپنا تعارف بتایا کہ اب کوئی پوچھے تم کون ہو اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ میں مسلمان ہوں. اب خود وہ سمجھ جائے گا کہ اس کے عقیدے کیا ہونے چاہیے, نظریات کیا ہونے چاہیے, اتنا تعارف کافی ہے. تو مسلمان ہونا اسلام ایک باقاعدہ نام رکھا گیا اس نظریے کا جو رسول پیش کر رہے ہیں, جو اس دین کا جو رسول پیش کر رہے ہیں. ایک نام اسلام رکھا گیا, دوسرا اس کی سپرلیٹیو ڈگری تھی کہ اسلام ابتدائی منزل ہے اس دائرے میں آنے کی کہ جو ہم نے ہدایت کا دائرہ قائم کیا ہے. اس میں پہنچ کر مرکز تک پہنچنے والوں کا نام انہوں نے کہا وہ مومن کہلاتے ہیں, اس کیفیت کا نام ایمان رکھا. خود قرآن مجید نے کہا یہ آ کے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے, ان سے کہو تم ایمان نہیں لائے, تم ابھی صرف اسلام لائے ہو. یعنی اسلام ایک سطح تھی اس دین کو قبول کرنے کی, اور اس کی اعلیٰ تر سطح تھی ایمان کی سطح. اب یہ جو دو لفظ دیے گئے, یہ جو لفظ قائم کیے گئے, یہ آخر کیا ان کی کانوٹیشن کیا ہے, ان کا مفہوم کیا ہے؟ اسلام لفظ نکلا ہے سلم سے, سلم کا مطلب ہے سلامتی, سکون, راحت, محفوظ ہونا. ایمان
یہ لفظ نکلا ہے امن سے, الف میم نون, امن سے. امن آپ جانتے ہیں پیس کو کہتے ہیں. تو اب ایمان پیس کی کیفیت ہے, اسلام سلامتی کی کیفیت ہے. جس نے اپنے مذہب کا تعارف امن و سلامتی کے نام سے کرایا ہے اس کا مرکزی خیال امن ہوگا, سلامتی ہوگا. جی جو نبی دنیا میں آیا ہے تو وہ نبی اپنے ساتھ نجات دہندہ کی طور پر نہیں, اس کا نام اس کے لیے انقلاب لانے والے کا نام نہیں کہ بہت بڑا انقلابی تھا, زمانے میں عظیم انقلاب برپا کر دیا, یا کوئی اور اس نام اس کی عظمت کے اظہار کے لیے نہیں, بلکہ قرآن کہہ رہا ہے بما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, ہم نے نبی کو بھیجا ہے تو عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے. جی قرآن مجید باقاعدہ احسان جتاتا ہے کہ تم لوگ جہالت کی تاریکی میں مبتلا تھے, شکر کرو اس بات پر, اللہ کا شکریہ ادا کرو کہ اس نے تمہارے درمیان اس رسول کو مبعوث کیا کہ جو تمہیں آیات الہی سناتا رہے, جو تمہارے نفوس کا تزکیہ کرتا رہے اور تمہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا رہے. یہ گویا اللہ کا تم پہ احسان ہے. یہ جو دین ہے اسلام, اللہ کا کرم ہے انسانیت پر, رسول کی رحمت ہے انسانیت پر, اور اس رحمت کا نام ہے امن و سلامتی. جی اور وہ جو خدا اس رسول کو رحمت بنا کے بھیج رہا تھا, وہ بھی جب تعارف کرانے پہ آتا ہے تو کبھی اپنے کو رب کہتا ہے, الحمدللہ رب العالمین, عالمین کا رب ہے, عالمین کو پالنے والا ہے, پرورش کرنے والا ہے. اور اس کے ساتھ جو اپنی صفت بیان کرتا ہے تو سب سے زیادہ جو صفت اپنی بیان کی ہے پورے قرآن میں ربوبیت کے بعد جس کا تذکرہ کیا ہے, وہ صفت اس بات کی ہے کہ میں رحمان بھی ہوں رحیم بھی ہوں. وہ پرورش کرنے والا ہے, پالنے والا ہے, اور اس کے ساتھ رحمان ہے رحیم ہے. وہ رحمان و رحیم, اس کا رسول رحمت للعالمین, اس کا بھیجا ہوا مذہب امن و سلامتی کا مذہب. اب ذرا سوچئے کہ پورے اسلام کا خلاصہ اگر کیجئے گا تو وہ پیغام امن ہوگا, پیغام سلامتی ہوگا, زمانے کے لیے رحمت ہوگا. جی اب جو زمانے کے لیے امن ہے, زمانے کے لیے رحمت ہے, کیا وہ تلواروں سے آتا ہے؟ کیا معاشرے کا امن تلواروں کے ذریعے سے آتا ہے؟ جناب والا تلواریں امن نہیں پیدا کر سکتی, تلواریں منافقت تو پیدا کر سکتی ہیں, ایمان پیدا ہی نہیں کر سکتی. اس امن کے لیے تلواروں کا چلنا نہیں, تلواروں کا رکنا درکار ہوتا ہے. یہاں گردن کاٹنا نہیں, گردنوں کو محفوظ کرنا اس کا ذریعہ ہوتا ہے. تو اب اسلام کا پیغام تو امن و سلامتی تھا, اب آج ملت اسلامیہ کے جتنے بھی گروہ اسلام کے دعوے دار ہیں, میرا سیدھا سا سوال ان سے ہے کہ بتاؤ تمہاری پوری تاریخ تمہارے پاس ہے, اپنے اس پوری تاریخ کو لے آؤ جس پہ تمہیں فخر ہے. جو تاریخ ہمارے پاس ہے ہم اسے لے کے آتے ہیں دنیا کے سامنے, اور پھر دیکھو کہ تمام مسلکوں میں امن کا علمبردار کون ہے اور جنگ کا پیغامبر کون ہے. یہ خطابت کا جملہ نہیں ہے, یہ تاریخ کی مسلمہ حقیقت ہے. جن کے یہاں تاریخ کے جتنے ہیرو ہوں وہ ہوں کہ جناب وہ فلاں اعظم تھا, کیا بات تھی عظمت تھی اس میں, اس نے اتنے ملک فتح کیے تھے, فلاں بہت بڑا بادشاہ حکمران تھا, مسلمانوں کا بہت بڑا خادم تھا, اس خادم نے کیا کیا تھا, اس کے زمانے میں 9-9 شہر ایک ایک دن میں فتح ہوا کرتے تھے, فلاں بادشاہ بڑا صاحب جلال تھا کہ اس نے اس کی کیفیت یہ تھی کہ فتوحات اس حد تک بڑھ گئی تھیں کہ بڑے فخر سے آسمان سے گزرتے ہوئے بادل کو دیکھ کے کہا اے بادل کے ٹکڑے جا, جہاں بھی برسے گا ہماری حکومت ہوگی. یہ عظمتوں کے نشان ہیں, یہ بڑائیوں کی پہچان ہے کہ مملکتیں فتح کیں, حکومتوں کو زیر کیا, دوسری قوموں کو غلام بنایا, بڑا کارنامہ ہے. سلطنت اسلامیہ کو اتنی وسعت دے دی ہے. جس کے ہیرو میدان جنگ کے فاتح ہیں وہ کبھی کہہ ہی نہیں سکتے کہ ہم امن کے پیغامبر ہیں. جنگوں کی فتوحات امن کی علامت نہیں ہوا کرتی,
وہ امن و امان کی علامتیں نہیں ہوا کرتی، فتوحات کے نتیجے میں آپ ان لوگوں کو پیدا کرتے ہیں جو فاتح کے لیے سوائے نفرت کے اپنے دل میں کچھ نہیں رکھتے، جو قوموں کو جنہوں نے جا کے فتح کیا ہے، فتح کرنے والا اپنی قوم کا تو ہیرو ہے، دوسری قوم کا مجرم ہے، اس لیے کہ اس کی آزادی اس نے چھینی ہے، اس کے مال و دولت اور وسائل پہ اس نے قبضہ کیا ہے، اس کے افراد کا قاتل ہے. یہ وہ لوگ ہیں فتح کرنے والے کہ جو سوائے نفرتوں کے بیچ کے اور کچھ نہیں بوتے. ایسی صورت میں اگر کوئی ایک جماعت ہو کہ جو فاتحین کی بات نہ کرے، علاقوں کو قبضے میں لینے والوں کی بات نہ کرے، خون بہانے والوں کی بات نہ کرے، بلکہ کہے کہ ہمارا سرمایہ افتخار وہ نہیں ہیں کہ جو گردنیں کاٹتے ہیں، ہمارا سرمایہ افتخار وہ ہیں جو گردنیں کٹاتے رہے ہیں. بتائیے، ایک گروہ ہے جو ظلم پہ نازاں ہے اور ایک گروہ ہے کہ جس کا سرمایہ افتخار مظلومیت ہے. ایک گروہ گردنیں کاٹ کاٹ کر خوشی کا مظاہرہ کر رہا ہے، اپنے ہیروز کو میدان جنگ کا فاتح قرار دے رہا ہے، اور ایک گروہ وہ ہے کہ اس بات پہ نازاں ہے کہ اگر اللہ نے ہمارے 12 سربراہ مقرر کیے تو ان میں سے سوائے اس کے کہ جو آج بھی موجود ہے اور پردہ غیبت میں ہے، باقی سب کو غیر طبعی موت کا سامنا کرنا پڑا، سب کو جام شہادت پینا پڑا. ہم شہادتوں پہ ناز کرتے رہے، وہ فتوحات پہ ناز کرتے رہے. شہادتیں مظلومیت کی علامت تھیں، فتوحات ظلم کی علامت تھیں. اور جہاں مظلومیت ہوتی ہے وہاں امن ہوتا ہے، جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں بدامنی ہوتی ہے. تو جو جو جب جب فتوحات پہ ناز کرتا رہا وہ اپنے آپ کو اسلام کا پیرو نہیں کہہ سکتا، وہ تو سلامتی کا پیغامبر ہے، وہ ایمان کا پیرو نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ وہ تو امن کا پیغامبر ہے. اس رسول کا پیرو نہیں کہہ سکتا جو زمانے کے لیے رحمت بن کے گیا ہے. رحمت بننے کی تو علامت یہ تھی کہ مسلمان جہاں جاتا اس وہ اس معاشرے کے لیے ایک پیغام راحت ہوتا، پیغام سکون ہوتا. تم تلواریں لے کے گئے، جا کے دوسری قوموں کو غلام بناتے رہے، بعد میں جب موقع ملا اس قوم نے شکایت شروع کر دی، ہمارے کتب خانوں کو انہوں نے جلا دیا، ہمارے علم کے ذخیرے انہوں نے تباہ کر دیے، ہمارے مندروں کو ڈھا کر اپنی مسجدیں بنا لیں، ہمارے خداؤں یا خدا کے اوتاروں کے جائے پیدائش پر انہوں نے اپنے عبادت خانے تعمیر کر لیے. یہی شکایت ہے نا. اس مرحلے پر جب ساری دنیا تم سے شکایت کر رہی ہو کہ تم اس کو ظلم کا نشانہ بناتے رہے ہو، اس وقت ہم اپنے ہیرو لے کے جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہمارا ہیرو یہ علی ہے، ہمارا ہیرو یہ حسین ہے، ہم دنیا کے سامنے پیش کرتے ہیں اور دنیا بے ساختہ کبھی علی علی کرنے لگتی ہے، کبھی حسین حسین کرنے لگتی ہے. یہ بڑی وضاحتوں کا طالب ہے یہ مقام گفتگو کا، یہ پہلو بڑی تشریح کی ضرورت ہے کہ ہم واحد وہ افراد ہیں ملت اسلامیہ میں، اس جماعت میں جو اپنے کو مسلمان کہتی ہے، جو امن کے علم بردار ہیں. ورنہ باقی دنیا نے تو اسلام کا سائن یہ بنایا کہ دو تلواریں ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہیں. یہاں دیکھیے یہ علامت نظر آتی ہے. یہ کہاں تھی اسلام میں تلوار؟ اس تبلیغ رسالت میں کہیں تلوار ہے؟ پیغام رسالت میں کہیں تلوار ہے؟ ارے اسلام کے مزاج سے تلوار کا ربط قائم ہی نہیں ہے. یہ تو بادشاہوں کا مزاج تھا کہ تلواروں کے ذریعے سے فتوحات کر رہے تھے، انہوں نے اسلام کے نام لگا دیا. اسلام کا تلواروں سے کوئی تعلق نہیں تھا. اسلام پتھر کھا کھا کے پھیلا ہے، اسلام کانٹوں پہ چل کے پھیلا ہے، اسلام زخموں سے چور ہو کے پھیلا ہے، اسلام اپنے خون میں نہا کے پھیلا ہے، اسلام اپنی گردنیں کٹا کے پھیلا ہے. فتوحات کا نتیجہ نہیں ہے اسلام، لیکن کیا کریں کہ اس بادشاہی مزاج نے علامت فتوحات کو اسلام کی علامت بنا دیا. بس سامعین محترم، اس بات پر غور کرتے رہیے کہ امن کا جو علم بردار ہے،
جو سلامتی کا علمبردار ہے، جو دنیا کو امن و سلامتی کا پیغام دیتا ہے، جو دنیا میں فساد نہیں پیدا کرتا، وہی وہ گروہ ہے کہ جو اسلام کی اصل ہے، جو اسلام کی بنیاد ہے، اسلام کی اصل شکل ہے. دیکھیے ہمارے امن کی کیفیت، آپ تو ایک ایسی سرزمین میں رہتے ہیں جہاں آپ کو بہت سی مذہبی آزادیاں حاصل ہیں. ہم صدیوں سے تعصبات کا نشانہ بنتے ہوئے، صدیوں سے مخالفتوں کا سامنا کرتے ہوئے اس میں سانس لیتے رہے ہیں. مخالفت کس بات کی؟ مخالفت کس بات کی؟ ہماری نماز کی مخالفت نہیں ہے، ہمارے روزے کی مخالفت نہیں ہے. مخالفت ہو رہی ہے تو کس بات کی؟ یہ حسین کا تذکرہ کیوں کرتے ہو؟ یہ حسین کا کی فرش عزا کیوں بچھاتے ہو؟ یہی مخالفت ہے نا. ذرا غور فرمائیے کہ یہ مخالفت کس چیز کی مخالفت ہو رہی ہے. کچھ لوگ اپنے ایک محترم ہستی کے شہید ہو جانے پر آنسو کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں، رو رہے ہیں. آخر زمانے کو اس رونے پہ کیا اعتراض ہے؟ اگر ہمارے ہاتھ کی زنجیریں کسی اور کو زخمی کریں تب تو ہمیں امن کا شکم توڑنے والا کہا جائے. ہمارے ہاتھ چلتے ہیں تو اپنے جسم کو زخمی کرتے ہیں، ہماری آنکھیں روتی ہیں تو اپنے آنسو ہم پیش کرتے ہیں. زمانہ کس بات پہ نالا ہے؟ کس بات کی شکایت کر رہا ہے؟ جناب والا یہ شکایت یہ ہے کہ اس طریقے سے دنیا کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ کون ہیں جو زمانے کے لیے رحمت کا پیغام ہیں، اور وہ کون ہیں جو اس کے مقابلے میں ظلم کے حامی اور ناصر نظر آتے ہیں. آج بزرگان گرامی، اس دنیا میں جب ہم دہشت گردیوں کا نشانہ بن رہے ہیں، جب ہمیں موت کے گھاٹ اتارا جا رہا ہے، ذرا بتائیے کہیں کوئی تحریک، کوئی آواز کہ ہم ان ہاتھوں کو کاٹ دیں گے جو ہماری گردن کاٹ رہے ہیں؟ نہیں، گردن کٹا رہے ہیں. اچھا، ہو سکتا ہے کہ یہ بزدلی کا نتیجہ ہو، ہو سکتا ہے کم ہمتی کا نتیجہ ہو. کاش آپ میرے ساتھ چل سکتے، میری اس سرزمین میں چلتے جہاں قدم قدم پہ خون بہ رہا ہے، جہاں گلی گلی میں ہمارا لہو بہایا جا رہا ہے، وہاں چلیے اور پھر دیکھیے کہ اس سے پہلے کسی بازار سے، کسی شہر کے کسی گلی کوچے سے، کسی گاؤں سے گزرتے تھے تو سینکڑوں مکانوں میں گزرنے کے بعد کہیں کسی مکان پر ایک علم نظر آ جاتا تھا، معلوم ہوتا تھا کہ یہ کوئی عزا خانہ ہے. آج چلے جائیے، ملک کے کسی حصے میں چلے جائیے، کسی طرف چلے جائیے، گلی کوچوں میں گھس جائیے، شہروں میں، دیہاتوں میں، ہر جگہ مکانوں پہ جگہ جگہ حضرت عباس کا علم نظر آئے گا. یہی نہیں، شہر میں ہزاروں گاڑیاں چلتی ہیں جو لوگوں کے کام آتی ہیں، یہ ٹیکسیاں چل رہی ہیں جن کا کام ہے کہ ان کو گاہک ملے، ان کو کوئی کسٹمر ملے جس کو وہ سفر کرا سکیں. اب جہاں تعصب کی اتنی فضا ہو کہ کوئی شیعوں سے کسی قسم کے لین دین کے لیے آمادہ نہ ہو، وہاں اگر یہ پتہ چل جائے کہ یہ ٹیکسی ڈرائیور شیعہ ہے تو رد عمل کیا ہوگا؟ اس انتہا پسند معاشرے میں ایسے ٹیکسی ڈرائیور کی ٹیکسی پہ بیٹھنے کے لیے کوئی آمادہ نہیں ہوگا. یہی ہوگا، آج چلیے اور جا کے یہ میرے مشاہدے میں شریک ہوئیے، کسی جگہ پر کھڑے ہو جائیے، آپ کے سامنے جتنی گاڑیاں گزریں گی اس میں سے تیسری چوتھی گاڑی پر کہیں لکھا ہوگا علی وارث، کہیں لکھا ہوگا یا علی، کہیں لکھا ہوگا یا حسین، کہیں لکھا ہوگا تم کیا جانو علی کیا ہے. یہ جملے بتا رہے ہیں کہ یہ خوف زدہ نہیں ہیں، یہ شکست خوردہ نہیں ہیں، یہ ڈر نہیں گئے. ڈر گئے ہوتے تو یہ اعلان کیوں کرتے؟ ارے یہ تو کہہ رہے ہیں کہ تم ہمیں مارنے کے لیے کہاں ڈھونڈ رہے ہو، آؤ ہم یہ کھڑے ہوئے ہیں، مارو ہمیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ہاں عدم تشدد، نان وائلنس ان کے دین کا حصہ ہے. یہ اپنے مسائل کا حل، قتل و غارت کا جواب قتل و غارت سے نہیں دیتے. آج اگر اسلام کے امن کا کوئی علم بردار ہے تو وہ صرف ہم ہیں. ذرا دیکھیے، یوں تو ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ جب محرم آنے لگتا ہے تو ہر ضلع میں ضلع کے انتظامیہ فوری طور پر چند اہل سنت علماء کو بلاتی ہے، چند شیعہ علماء کو بلاتی ہے، امن و امان قائم کرنے کے لیے کوئی کمیٹی بنائی جائے، میٹنگ ہو رہی ہے، معلوم ہو رہا ہے کہ امن و امان بڑا خطرے میں ہے. ارے بھائی، کس سے خطرے میں ہے؟ جو یہ جلوس نکال رہے ہیں ان سے خطرے میں ہے. تو
تو اب ایک منظر جو وہاں بھی نظر آتا ہے یہاں بغیر خطرے کے نظر آتا ہے وہاں خطرات میں نظر آتا ہے. دیکھیے دنیا بھر کا قاعدہ ہے کہ فوجوں میں ایک وہ ہوتی ہیں چھاونیاں کہ جہاں پر ان کی فیملیز بھی رہتی ہیں, لیکن اگر وہ سرحدوں پہ جا کے لڑ رہے ہوں تو وہاں پر فیملی ساتھ نہیں جاتی, بچے عورتیں ساتھ نہیں جاتے. وہاں پر چونکہ جنگ ہوتی ہے نا تو وہاں پر صرف وہ جاتے ہیں جن کو لڑنا ہوتا ہے. اگر کسی مقام پر جھگڑا فساد ہونے لگے آپ اپنے بچوں کے ساتھ ہوں تو پہلی کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کو کسی پرامن جگہ پہ منتقل کر دیا جائے. ہمارا کسی سے تصادم ہو جائے تو ہم اس وقت جھگڑے کو اوائڈ کرتے ہیں جب ہمارے ساتھ ہمارے بچے ہوں ہماری عورتیں ہوں کہ اچھا ذرا یہ ہم گھر تک پہنچ جائیں تو پھر اس کے بعد ہم اس کو دیکھ لیں گے. یہی ہوتا ہے نا, یعنی امن کی علامت عورتوں اور بچوں کا ہمارے ساتھ شریک سفر ہونا ہے, اور بدامنی کی علامت ان سے الگ ہو کر تنہا میدان کے اندر کھڑے رہنا ہے. اگر اکیلے ہیں تو اس بات کا امکان ہے کہ فساد کا باعث ہوں, اس بات کا امکان ہے کہ جھگڑا کریں, لیکن عورتوں بچوں کے ساتھ ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جھگڑا کرنے نہیں آئے. آج دیکھیے ہمارا علم اٹھے, ہمارا تازیہ اٹھے, ہم کسی طریقے سے بھی فرش عزا بچھائیں تو جہاں آپ بیٹھے ہیں آپ کی بہنیں بھی ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں, آپ کے بچے بھی آپ کے شریک ہیں, یہاں نہیں دنیا کے ہر گوشے میں جہاں ہم حسینیت کا پیغام لے کے نکلتے ہیں وہاں بچے بھی ساتھ ہوتے ہیں عورتیں بھی ساتھ ہوتی ہیں. یہ اجتماع بتا رہا ہے کہ کم از کم یہ گروہ فساد کرنے والا گروہ نہیں ہے. اور اسی فساد سے گریز کا نتیجہ ہے دنیا میں جھنڈے اٹھتے ہیں, جھنڈے اٹھتے ہیں جنگ کے میدان میں اٹھائے جاتے ہیں, اپنی طاقت اور قوت کا مظاہرہ جھنڈوں کو قرار دیا جاتا ہے. ہمارے ہاں بھی پرچم اٹھتا ہے اور اتنا محترم اتنا عقیدتوں سے بھرا ہوا پرچم ہے. اس پرچم کی شکل کو دیکھیے, اس پرچم کی تاریخ کو دیکھیے اور اس پرچم کے آج وجود کو دیکھیے, ہر حوالے سے یہ امن کا پیغامبر ہے. جب اس کی شکل کو دیکھیں گے تو اس میں اٹھا ہوا پنجا لوگوں کو دعوت دے رہا ہے کہ اگر فساد کر رہے ہو تو ٹھہر جاؤ, آؤ غور و فکر سے کام لو, کچھ تو خون نہ کرو. یہ ہاتھ امن کی علامت ہیں, یہ نہتے ہاتھ, یہ کھلے ہاتھ, یہ امن کی علامت ہیں. پھر صرف امن کی علامت یہی نہیں, علم کے ساتھ ایک مشکیزہ لٹکا ہوا ہے جو انسان کی بنیادی ضرورتوں کی نشاندہی کر رہا ہے. یہ علم اٹھا ہے انسان کی بنیادی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے. اور پھر جب تاریخ کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو اس علم کی ایک ایک چیز امن کی علامت بن کے آتی ہے کہ یہ علم, اس میں لٹکا ہوا مشکیزہ, مشکیزے میں لگا ہوا تیر, یہ سب بتا رہا ہے کہ ہم میدان میں گردنیں کاٹنے نہیں جاتے, ہم لہو بہانے نہیں جاتے, ہم تو بچوں کی پیاس بجھانے کے لیے میدان میں جاتے ہیں. اور پھر تاریخ نے بتایا کہ حسین کا وہ علمدار, حسین کا وہ حسین کا وہ جرنیل کہ جس کے اوپر فوج کی قیادت تھی, جس کو حسین نے علمدار بنایا تھا. ذرا تصور کیجئے کہ جب کسی فوج کے جنرل کا خیال آئے تو جنگ کا خیال آتا ہے, کسی فوج کے علمدار کی بات ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کسی جیالے کی بات کر رہے ہیں جو داد شجاعت دے رہا ہو. آج وہ علم دنیا کے گوشے گوشے میں بلند ہو رہا ہے, گوشے گوشے میں بلند ہو رہا ہے, لیکن کس چیز کی علامت ہے؟ کسی جنگ کی علامت ہے؟ میدان میں اترنے کی علامت ہے؟ دشمن کو للکارنے کی علامت ہے؟ نہیں, دنیا بھر کے انسانوں کو دعوت ہے, جتنے بھوک کے ستائے ہوئے ہیں رزق لینے کے لیے اس کے پاس آ جائیں, جن کو نسل کے بڑھانے کی خواہش ہے وہ اولاد لینے کے لیے آ جائیں, جو بیمار ہیں صحت طلب کرنے کے لیے آ جائیں. دنیا بھر کے مسائل, جنگ کا ہیرو ہے عباس, جنگ کا پرچم ہے عباس کا پرچم, لیکن اللہ رے یہ جنگ کرنے والے عجیب جنگ انہوں نے کی ہے کہ آج امن کی جتنی بھی ضرورتیں ہیں ان سب کا تعلق اس علم سے ہو گیا ہے. آج یہ امن کی علامت ہے. بزرگان محترم کیا کہنے اس جرنیل کے کہ جو میدان میں گیا تو خون بہانے کے لیے نہیں گیا, بلکہ دنیا کو اس انسانی ضرورت کی دعوت دینے گیا کہ ننھے بچوں کو پانی پلانے کا حق ہے.
عباس کا میدان میں جانا حسینیت کے پورے فلسفے کی تفسیر ہے کہ دیکھو ابھی تم نے دیکھا ہے کہ عباس گیا ہے تو بچوں کے لیے پانی لینے گیا ہے اور اس کے بعد جو مقابلے کے لوگ ہیں ان کا طرز عمل کیا ہے کہ اگر پیاسا بچہ ان کے سامنے آتا ہے تو پانی پلانا تو بڑی دور کی بات ہے اپنے تیروں سے اس کا گلا چھید دیتے ہیں یہ دو کردار ہیں ایک علم کی صورت میں نظر آیا تھا ایک ہرملہ کے تیر کی صورت میں نظر آیا تھا یہ دو شخصیتیں ہیں دو انداز فکر ہیں دو فلسفے ہیں اب یہ فیصلہ کرنا انسانیت کا کام ہے کہ اس میں سے کون سا فلسفہ اسلام سے قریب ہے اور کون اسلام سے دور ہے بزرگان محترم وہ امن کا راہی جو کربلا میں عباس بن کے آیا تھا کہنے کو ایک شخصیت تھا کہنے کو ایک فرد کا نام تھا عباس لیکن کربلا میں کیا نہیں تھا عباس بچوں کے دلوں کی آس عباس عورتوں کو اپنے سر پہ رکھی ہوئی چادر عباس حسین کے کمر کی مضبوطی عباس حسین کے ناصروں کی قوت عباس جدھر دیکھیے عباس ہی عباس ہو رہا ہے روایتوں میں ایک جملہ آتا ہے کہ جب کبھی کوئی ناصر حسین میدان کی طرف جانے لگتا تھا تو جس خیمے میں اس کا قیام ہوتا تھا اس خیمے سے عورتوں کے رونے کی آواز آتی تھی اپنے فرد کو رخصت کرتے تھے پھر ایک فرد ایسا کربلا میں میدان سے گیا تھا کہ جب وہ خیموں سے باہر نکلا تھا پہلے تو خیموں سے نکلنا مشکل تھا جب باہر نکلا ہے تو تمام خیموں سے رونے کی آوازیں آنے لگیں یہ حسین کا فرزند علی اکبر تھا لیکن بزرگان محترم ایک شخصیت وہ تھی کہ جب خیموں سے باہر نکلنے لگی بیویاں خیموں کے دروازے تک آ گئیں بچے روتے ہوئے باہر آ گئے عباس جا رہا تھا یہ ایک منظر تھا اور اس کے بعد جب لاشیں خیموں میں آتی تھیں تو بیویاں ان لاشوں سے لپٹ کے روتی تھیں بچے فریاد کرتے تھے لیکن جب خیمے میں خالی علم آیا ہے ایک ایسا سناٹا طاری ہوا ہے کہ جو شام غریمہ کے ہنگامے میں بھی دور نہ ہو سکا ہر طرف سکوت تھا ہر طرف سناٹا تھا کہیں سے کوئی آواز نہیں سنائی دے رہی تھی ایسا لگتا تھا عباس نہیں شہید ہوا بچوں کی تمنائیں شہید ہو گئیں عورتوں کا بھروسہ شہید ہو گیا سامعین محترم بارگاہ حسینی میں دست بستہ کھڑا عباس کہہ رہا ہے کہ مولا اب تو دل سینے میں تنگی محسوس کرنے لگا عزیزوں کی لاشیں برداشت کر کر کے ابھی حضرت قاسم کی لاش آئی ہے تاریخیں کہتی ہیں کہ جب جناب قاسم کی لاش آئی تو حضرت عباس نے بارگاہ حسینی میں حاضر ہو کے کہا کہ مولا اب تو دل سینے میں تنگ ہونے لگا ہے اب مجھے میدان میں جانے کی اجازت دیجئے عباس تم تو میری فوج کے علمدار ہو تم تو میری فوج کے علمدار ہو مولا میرے فوجی کہاں ہیں وہ تو حوض کوثر پہ میرا انتظار کر رہے ہیں لیکن حسین عباس کو میدان میں لڑنے کے لیے نہیں بھیجنا چاہتے ہیں کہ عباس کی قوتوں کو محفوظ رکھا جائے یہ کیوں حسین اپنی مصلحتوں کو جانتے ہیں بہرطور عباس سے کہا جاؤ لیکن عباس لڑنے کے لیے نہ جاؤ سکینہ دیکھ لو کتنی پیاسی ہے مولا سمجھ گیا اس کے لیے پانی لانا ہے میں کوشش کرتا ہوں گئے خیمے میں گئے جا کے شہزادی زینب سے مخاطب ہوئے شہزادی ذرا مجھے مشکیزہ دے دیجئے زینب نے مشکیزہ اٹھایا سکینہ کا مشکیزہ ہاتھ میں پکڑایا عباس لے کے سلام کر کے چلنا چاہتے تھے ایک مرتبہ زینب نے کہا ٹھہر جاؤ عباس آؤ تمہیں ایک حدیث سناتی ہوں بس ایسا لگا کہ درس حدیث شروع ہوا زینب مسند منبر پہ بیٹھی ہوئی حدیث بیان کر رہی ہے عباس ادب سے ایک طالب علم کے طور پر دو زانو سامنے بیٹھا ہے مخاطب ہوئی عباس جب میں بہت چھوٹی سی تھی نا تو ایک دن بابا کی گود میں بیٹھی ہوئی تھی بابا کی گود میں بیٹھی تھی ایک مرتبہ میرے سر سے جو میری چادر تھی وہ ڈھلک گئی سر برہنا ہوا تو شانے ننگے ہو گئے شانے برہنا ہوئے تو بابا نے نیچے جھک کر میرے بازوؤں پہ بوسا دیا
مجھے حیرت ہوئی بابا ماتھے پہ بوسا دیا کرتے تھے یہ شانوں پہ بوسا میں حیران ہو کے میں نے دیکھا تو بابا کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے میں نے پوچھا تھا بابا یہ کیا بات ہے کیوں رو رہے ہیں کہا بیٹی تیرے ان بازوؤں میں رسی باندھی جائے گی تجھے بازاروں میں پھرایا جائے گا کہا باز جب میں نے یہ سنا تھا مجھے یقین نہیں آتا تھا کیسے یہ واقعہ کیسے ہوگا اور پھر اللہ نے جب مجھے تجھ جیسا بھائی دیا تو میں سمجھی کہ میں بابا کی بات کو صحیح سمجھی نہیں ہوں یقیناً بابا نے کچھ اور کہا ہوگا ورنہ جس کا عباس جیسا بھائی ہو اس کے بازو میں کون رسی باندھے گا لیکن بھیا عباس اب جو تُو نے جانے کا ارادہ کیا ہے اب یقین ہو گیا رسیاں بھی بندھیں گی بازاروں میں بھی پھرایا جائے گا اور ایک مرتبہ مخاطب ہوئی بی بیو مدینے سے کہتی چلی آ رہی ہوں پرواہ نہ کرنا تمہارے پردے کی میں محافظ ہوں فکر نہ کرنا تمہارے پردے کی میں محافظ ہوں لیکن بی بیو اب زینب کو معاف کر دینا جس کے سہارے پہ وعدہ کر رہی تھی وہ عباس میدان میں جا رہا ہے بس سامعین محترم عباس میدان کی طرف گئے زیادہ زحمتیں نہیں دو چار جملوں کی بات عباس میدان کی طرف گئے ادھر زینب کے آس ٹوٹ گئی سکینہ کی آس بیدار ہو گئی زینب کی توقعات ختم ہو گئیں لیکن ایک ننی بچی تھی اس کی امید بن گئی کیا کیا اس بچی نے بچوں ادھر آؤ بچوں میرے پاس آ جاؤ اپنے کوزے لے آؤ پانی پینے کے لیے اپنے جام لے آؤ میرا چچا پانی لینے جا رہا ہے ابھی پانی ہی پانی ہوگا بچوں کو لے کے سکینہ در خیمہ پہ کھڑی ہو گئی اب عباس جا رہا ہے سکینہ دیکھ رہی ہے کچھ دور جا کر اب عباس نظر نہیں آتا فوجوں میں ہے عباس لیکن عباس کا علم دکھائی دے رہا ہے سکینہ کی نگاہیں علم پہ جمی ہوئی ہیں علم چلتا جا رہا ہے علم کچھ دور جا کے رک گیا سکینہ نے کہا بچوں اب میرا چچا دریا کے کنارے پہنچ گیا ہے علم جھکا سکینہ نے کہا مشکیزہ بھر رہا ہے علم جھکنے کے بعد پھر سیدھا ہوا لو بچوں مبارک ہو میرا چچا پانی لے کے آ رہا ہے پانی لے کے آ رہا ہے ادھر چلتے چلتے ایک مقام پر علم ڈولا ڈولا علم کا ڈولا تھا کہ سکینہ کا دل ڈولنے لگا خداوندہ میرے سکے کی حفاظت فرما میرے سکے کی حفاظت فرما ڈولتا ہوا عالم ایک مرتبہ تھم گیا سکینہ کے دل کو قرار آ گیا پروردگارہ تیرا شکر ہے میرا سقہ محفوظ ہے اب اس کے بعد کچھ دیر تک علم آگے بڑھا پھر علم اچانک نگاہوں سے ایک طرف جھکنا شروع ہوا اور ہوتے ہوتے نگاہوں سے اوجھل ہو گیا اب جو غائب ہوا ننی سکینہ پنجوں کے بل کھڑے ہو کے دیکھ رہی علم نظر نہیں آتا بابا چچا کا علم دکھائی نہیں دیتا بیٹی دکھائی تو مجھے بھی نہیں دیتا لیکن کیا کروں میری کمر ٹوٹ گئی بس اٹھے حسین دریا تک گئے اب وہاں سے کیا ملا عباس سے کیا باتیں ہوئیں سب تفصیلات کو چھوڑ رہا ہوں حسین وہاں سے علم لے کے آئے علم کے ساتھ چھدا ہوا پانی سے خالی مشکیزہ بھی لے کے آئے لے کے خیمے میں آئے میر انیس اس مقام پہ کہتے ہیں کہ حسین خیمے میں داخل ہوئے اور کہا کہ بیویوں سے مخاطب ہوئے لو اب علم کا پنجہ کھول دو پٹکا اتار دو جس دم سنا علم کے بڑھانے کا سب نے نام رائت لٹا کے خاک پر رونے لگے تمام رائت لٹا کے خاک پر رونے لگے تمام اب اس وقت حسین مخاطب ہوئے زینب اب نہ مجھے علم نہ علمدار چاہیے سوکھے گلے کو خنجر خونخار چاہیے بس یہ کہا حسین نے اب اس وقت زینب آگے بڑھی ہاں بھیا لاؤ علم مجھے دو ایک مرتبہ علم کو لے کے خیمے کے بیچوں بیچ کھڑی ہو گئی رخ کیا دریائے فرات کی طرف بھیا عباس زینب کو تیرے کٹے ہوئے بازوؤں کی قسم اب قیامت تک تیرے علم کو گرنے نہیں دے گی اگر علم کا پھریرا نہ رہا تو اپنی چادر کو علم کا پھریرا بنا دے گی
آؤ عباس کے علم کو اٹھاؤ، قیامت تک اس کو سر بلند کرو، ماتم عباس. Alam darna aya aya
इधर खोल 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 तन तुम उधर आरा आलम इधर खोल दो और आलम नार नाया आया है अलम और अलमदार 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 नाया आया है अ
अलमदार, अब तक है जबानों पे अलमदार अलमदार, आसलमदार अब्बास अलमदार, अब तक है जबानों पे अलमदार अलमदार, जबानों पे अलमदार अलमदार, आसलमदार अब्बास अलमदार, अब तक है जबानों पे अलमदार अलमदार, आसलमदार अब्बास अलमदार, अब तक है जबानों पे अलमदार अलमदार, आसलमदार अब्बास अलमदार, के शान से बाबा का आलम तूने उठाया, सलमदार अब्बास अलमदार, मस्जिद अच्छा लौट के तू घर नहीं आया, सलमदार अब्बास अलमदार, ऐसे जमाए अपने सरे दर कर रहा, सलमदार अब्बास अलमदार, ऐसे जमाए अपने सरे दर कर रहा, लगा कर से लो लगा
پر ہوں حسینیت کا بلند پرچم حسینیت کا بلند پرچم وہ گرا رہے ہیں اسے دو عالم لشکر حسین
حزب رہ دستے نینا وا میرے لشکر حسین ہنگ کلزم وغا امیر لشکر حسین خدنگ ترکش قضا امیر لشکر حسین او برنگ شاہ لا فتح امیر لشکر حسین برنگ شاہ لا فتح امیر لشکر حسین او جاری دل با وفا امیر لشکر حسین وفا بعد معجزہ امیر لشکر حسین حزب رہ دشت نینوا امیر ذوالفقار حیدری یہ ذوالفقار حیدری یہ شیر بے شاہ نجف یہ تیغ تیز ہاشمی نشان جروت سلف ہر ایک کا مرکز نظر کفیل تشنگان تف ہر ایک کمر کز نظر کفیل تشنگان تف رے کنار نہر ارکما تمام فوج کا ہدف کسی سے پر نہ رک سکا امیر لشکر حسین بہادران صف شکن میں اس جری کے تذکرے دلاوران تیغ زن میں اس جری کے تذکرے ہر ایک وفا کی انجمن میں اس جری کے تذکرے ہر ایک وفا کی انجمن اور رسول پاک کے چمن میں اس جری کے تذکرے غرور آل مصطفیٰ امیر لشکر حسین حسین کا اخی بھی ہے حسین کا غلام بھی حسین کی سپر بھی ہے تبر بھی ہے حسام بھی حسین کی ذرا بھی ہے کما بھی ہے سہام بھی حسین حکم دے اگر تو شعور سے کلام بھی رے وگر نہ وہ کجا کجا امیر لشکر حسین نظب رہ دشت نینوا امیر لشکر حسین نظب رہ دشت نینوا حسین اذن دیں اگر حسین اذن دیں اگر ابھی یہ سب کو دیکھ لے
ابھی یہ رات کو شام کو ابھی حلب کو دیکھ لے ابھی ابھی یہ کوفیان بے ادب کو دیکھ لے او مقابلہ جو آ پڑے تو کل عرب کو دیکھ لے مثال شاہ لا فتح امیر لشکر حسین زبر اشارہ امام ہو تو فتح ہمیں دھرا ہے کیا شعائے مہر کے لیے یہ شام کی گھٹا ہے کیا فرات تک نہ جان دے کسی میں حوصلہ ہے کیا رے علی کے شیر کے لیے یہ جنگ کربلا ہے کیا الٹ دیتا شام کا امیر لشکر حسین زبر دشت نینوا امیر زبر دشت یزید بد نہاد سے سکون ذات چھین لے محافظین نے حق حیات چھین لے جو مرضی حسین ہو ابھی فرات چھین لے اور فرات کیا ہے یہ وہ ہے کہ کائنات چھین لے بڑا بلند حوصلہ امیر لشکر حسین زبر دشت نینوا امیر لشکر حسین زبر دشت نینوا امیر مگر یہاں تو حکم ہے مگر یہاں تو حکم ہے کہ بس علی کے شیر بس حسین اپنی زندگی سے ہو چکا ہے سیر بس قریب وقت عصر ہے بس اب میرے دلیر بس ہمارے کوچ میں کہیں مزید ہو نہ دیر بس کرے گا توبہ بغا امیر لشکر حسین زبر دشت نینوا تو نہ آیا غازی
دسر سے چنی میں صدا دے عمران کہاں اور زندان کہاں یہ بہن قید ہوئی عمران کہاں اور زندان کہاں یہ بہن قید ہوئی غازی جبر داسر سے چنی میں صدا دیتی رہی سنایا غازی ہم کو پانی نہ ملے تیری خوشبو تو رہے تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکی رچ دے یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا مجھ پہ ہے تشنا لبی جبر داسر سے چنی غازی جبر داسر سے چنی میں صدا دیتی رہی سنایا غازی دھوپ میں تو تھا سجے تجھ سے آباد تھا گئے اے برہنا میرا سر کیا نہیں تجھ کو خبر اے علمدار وفا اس بہن کو با خدا تجھ سے ڈھارتی بڑی سنایا غازی جبر داسر سے چنی میں صدا دیتی رہی سنایا غازی جبر داسر سے چنی جبر داسر میں صدا دیتی رہی سنایا غازی ہم کو پانی نہ ملے تیری خوشبو تو رہے تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکی لاچھ دے اے مگر ہو نہ سکا میرے بازو ہے جدا مجھ پہ ہے تشنا لبی سنایا غازی جبر داسر سے چنی میں صدا دے جبر داسر سے چنی میں صدا دیتی رہی سنایا غازی جبر داسر سے چنی میں صدا دیتی رہی سنایا غازی
ते आ गई शाम आलो लुट गए ले हरों चेत पर चलती हुई हो गया खलदालों देने के लिए मुझसे मिलने के लिए आ गए बाबाली से छिनी मैं सदा देती रही सुनाया गाजी और कितनी बेबाकी बहन ऐ शहनशाह-ए वफा नाम ले ले के मेरा सब ये जालिम ने कहा राज था जिस पे तुझे अब बुलाओ ना उसे और मैं रोती रही सुनाया गाजी जबरदस्त से छिनी मैं सदा देती रही सुनाया गाजी जबरदस्त से छिनी मैं सदा देती रही सुनाया और क्या दिखाने में कजा जब सकीना को मिली देखे कुर्ते का कफन बच्ची दफनाई गई उस घड़ी नाम तेरा